الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا العهد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولا يسلی وسلم دائما نبدر على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و عظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسم قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کہ دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد رون کے اجتماع
حضرِ بزرگوار حضرت صوفی غلام سرور صاحب حافظہ اللہ تعالی، وارثان منبر و محراب، ارباب فکر و دانش، اصحاب محبت و مودت، حاملین عقیدہ اہل سنت، معزز و محتشم حضرات و خواتین، سامعین و ناظرین، رب ذوالجلال کے فضل و توفیق سے صراط مستقیم کے اجالوں میں ادارہ صراط مستقیم کی طرف سے فہم دین کورس کے اختتامی سیشن میں ہم سب کو شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. اس وقت بھٹی میرج ہال میں آل حق کا یہ جمع غفیر حضرات و خواتین پر مشتمل یہ فقید المثال اجتماع اور بذریعہ انٹرنیٹ پوری دنیا پر براہ راست اس اجتماع میں شرکت کرنے والے تمام حضرات و خواتین مبارکباد کے مستحق ہیں کہ ہم نے ایک سفر جو شروع کیا تھا اللہ کے فضل سے آج ہم منزل کے قریب پہنچائے ہیں. ابھی کل کی بات ہے جب یکم رمضان کا سورج طلوع ہونے کے ساتھ ساتھ فہم دین کورس کا سورج بھی طلوع ہو رہا تھا. ماہ رمضان المبارک کی سعادتوں، برکتوں اور رحمتوں کے جلوس میں امت مسلمہ کا کارواں جب تقوی و پرہیزگاری کی وادی کی طرف اپنے سفر کو نئے انداز میں شروع کر رہا تھا، جب سورج کی کرنیں آفاق کو روشن کرنے کا پیغام لے کے ظہور پذیر ہو رہی تھیں، ادھر دلوں کی دھرتی میں اجالوں کے لیے فہم دین اور عقیدتوں کے کارواں بھٹی میرج ہال کی طرف چل رہے تھے. آج منزل کے قرب میں آ کر ہمیں بہت سی کیفیات اور بہت سی اہم اور پرنور یادوں کا منظر سامنے نظر آ رہا ہے. یہ رب ذوالجلال کا فضل ہے اور اس کی دی ہوئی توفیق ہے اور ہم جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے کہ اس نے ہمیں پیدا کیا، اس نے ہمیں ایمان کی دولت سے مالا مال کیا، اس نے ہمیں دھندلکوں اور ظلمتوں کے دور میں اپنی بندگی کے لیے
اور اپنے محبوب علیہ السلام کی غلامی کے لیے چن لیا. اس نے ہمیں رمضان المبارک کا شرف اور قرآن مجید قرآن رشید کی حفاظت کا منصب عطا فرمایا. ہم جتنا بھی شکر کریں کم ہے. اتنے دنوں تک مسلسل, اتنے دنوں تک بڑے نظم و ضبط کے ساتھ علم و حکمت کی یہ بزم سجتی رہی, معرفت اور حقیقت کے چاند طلوع ہوتے رہے, دلوں کی کھیتیاں سراب ہوتی رہیں, ماہ مدینہ کا ابر کرم چھم چھم برستا رہا, نگاہیں راہ طیبہ میں لگی رہیں, نغمہ جبریل کے سوز و ساز سے کان معطر رہے. یہ کچھ کم کرم تو نہیں ہے, یہ کچھ معمولی بات تو نہیں ہے. ہم اپنے عجز کو اور اپنی تنگ دامانی کو اور اپنے یچمدانی کو سامنے رکھتے ہوئے ماہ مدینہ سرور قلب و سینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی پر فخر کرتے ہوئے رب ذوالجلال کے دربار میں بار بار شکر گزار ہیں کہ اس نے ہمیں اپنے دین کے اس اہم کام کی ہمت دی, اور اسی کی ہمت سے آج قافلے منزل تک آن پہنچے ہیں. یقیناً ایک چھوٹا سا سفر, اس کی بھی کچھ یاداشتیں ہوتی ہیں, اس میں بھی چلتے وقت دائیں بائیں کچھ وادیاں نظر آتی ہیں. اس سفر کے دوران بھی کچھ دوستوں کے ساتھ ملاقاتیں ہوتی ہیں, اور اس سفر کے بھی کچھ ایسے مناظر ہوتے ہیں جو ہمیشہ گوشائے خیالات کے اندر محفوظ ہوتے ہیں. ہمارا یہ 29 روز کا سفر جو زمین کے مختلف خطوں کا نہیں تھا, قرآن مبین کی مختلف صورتوں کا تھا. یہ سفر جس میں ہم نے کبھی مکہ شریف کی حسین وادیوں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد شریف کے منظر کو چشم تصور سے دیکھا, اور کبھی پھولوں جیسے بچپن اور شبنمی کیفیات کی روش کا نظارہ کیا, اور کبھی محبوب علیہ السلام کے عہد شباب اور پھر اعلان نبوت کا وہ نعرہ برحق کہ جب آپ حرا سے اترے اور قوم کو جنت میں لے جانے کے لیے عزم کیا اور کمر ہمت باندھ لی. ہمارے ہماجیت موضوعات میں ہمارے سامنے وہ یادیں ہیں کہ کبھی جبریل علیہ السلام پہلا پیغام لے کر حرا میں اترتے ہیں, تو کبھی الیوم اکملت لکم دینکم کی صدائیں آتی ہیں, کبھی یہ قافلے حجاز مقدس میں بیت اللہ کے گرد کفار کی صعوبتوں کے باوجود اپنا فرض پورا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور کبھی رات کے اندھیروں میں ہجرت کا قصد کیے ہوئے مدینہ شریف کو دائمی تجلیوں سے نوازنے کے لیے چلتے ہوئے نظر آتے ہیں. کبھی ہمیں وہ نور اور نکھت کا کارواں مدینہ شریف سے بدر کی طرف نکلتا دکھائی دیتا ہے, کبھی احد, کبھی خندق, کبھی حنین, کبھی بیت رضوان, اور کبھی فتح مکہ کا وہ خوشی کا منظر کہ جس وقت فاتحانہ طور پر ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مکہ شریف میں داخل ہو رہے تھے. ہم نے اس کورس کے درمیان جس قدر بھی فکری سیر کی ہے اور نظری جہان کو ہم نے اپنے خیالات کے اندر محفوظ کیا ہے, کہیں عقائد, کہیں معاملات, کہیں عبادات اور کہیں ریاضات, کہیں کاروباری مسائل کا حل, کہیں عقائد کے مختلف ابواب کا تذکرہ, کہیں شان رسالت کو سمجھنے کا ایمانی طریق, اور کہیں مفاہیم اسم باری تعالی کی لذتیں, اور کہیں مفاہیم حضرت محمد مصطفیٰ
صلی اللہ علیہ وسلم اسم مقدس کی عظمتیں، کہیں تقلید کے سے متعلق شکوک و شبہات کا ازالہ، اور کہیں بٹکے ہوئے آہو کو سوئے حرم رہنمائی کا منظر۔ ہمارا یہ پورے کا پورا کارواں اور پورے کا پورا عنوان اور امتحان، اور یہ ہمارا درس اول سے لے کر آخر تک دین کے ایک خوشبو اور نچوڑ کی حیثیت رکھتا ہے۔ آج وہ ساری چیزیں سمٹ کے اکٹھی ہو کے وہ موضوعات ایک گلدستہ کی شکل میں ہمارے سامنے ہیں۔ یقیناً جو شروع سے شریک محفل رہے ان کو سمجھنے کا انداز کچھ اور ہوگا، اور جو جو شامل ہوتے رہے ان کو بھی عظمت ملتی رہی، اور جو پہلی بار آئے یقیناً انہیں بھی حصہ ملے گا۔ مگر یہ وقت بڑی عجیب چیز ہے، اور زمانے کا ہمارے خلاف فیصلہ بڑا عجیب ہے۔ وہ جس وقت ہم کہتے ہیں کہ میں آ نہیں سکا تھا، تو زمانہ کہتا ہے گر تو نہیں تھا شریک محفل، قصور تیرا ہے یا کہ میرا، میرا طریقہ نہیں کہ رکھوں کسی کی خاطر میں شبانہ۔ لیکن پھر بھی ہماری ان جو ہمارے دوستوں کی کاوشیں ہیں جنہوں نے ان مناظر کو بھی محفوظ کیا ہے، مضامین اور مفاہیم کو، پھر کتابی شکل میں بھی ہمارے فوزلہ کی کوششوں سے یہ سب کچھ سامنے آ رہا ہے، بہرحال انشاءاللہ فائدہ اس کا آگے پہنچے گا۔ لیکن ایک ربط کی بات کرتے ہوئے، آج ہم اپنے موضوعات کی سیر کرتے ہوئے جہاں پہنچے ہیں، یہ موضوع ہے اے غریب الوطن اسلام کے ہم وطنوں۔ غریب الوطن وہ ہوتا ہے جو پردیسی ہو، جس کا اپنا دیش نہ ہو، اور پھر اس کے ہم وطن وہ ہوتے ہیں جو پردیسی کو اپنے گھر رکھیں، جو پردیسی کو وطن دیں، جو پردیسی کے ہم وطن بن جائیں، جو پردیسی کو پردیسی نہ رہنے دیں، اور جو پردیسی کو پردیسی ہونے کا احساس بھی نہ ہونے دیں۔ آج کا موضوع ہمارا ایک پورے ماحول کے لحاظ سے ایک جامع موضوع ہے، جامع عنوان ہے، اور اس کو ہم نے صرف اس لیے نہیں سننا کہ ایک اختتامی پروگرام ہے اور اس میں شرکت ہو گئی ہے اور یہ شرکت کافی ہے، اس لحاظ سے کہ یہ ہمارا لائحہ عمل ہے، اس میں پس منظر بھی ہے، ہمارے مستقبل کے لحاظ سے اس کے اندر مسائل کا حل بھی موجود ہے، اس واسطے دل کے کانوں سے پوری طرح محتاط ہو کر اور پوری طرح اپنے ایمان کی لذتوں کو حاضر کر کے رب ذوالجلال جل جلالہ کے دربار کا تصور، اور سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک بارگاہ کا تصور لیے ہوئے بیٹھنا ہے، کانوں سے سننا ہے، اور دھیان راہ مدینہ کی طرف رکھنا ہے۔ محتشم سامعین حضرات، یقیناً آج وہ سارے بھائی اور وہ بہنیں مبارکباد کی مستحق ہیں جن کے قدم اس رستے میں اٹھے ہیں، اور یہ نہ سمجھیں کہ ان کے قدم صرف پیپلز کالونی اور گوجرانوالا شہر اور اطراف و اکناف اور قرب اور جوار کی اس زمین پر ہی رہے۔ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان ہے، من سلک طریقا یطلب فیہ علما سہل اللہ لہ بہ طریقا الی الجنہ۔ فرمایا جی قدم جو علم کی حصول کے لیے زمین پہ اٹھتے ہیں، حقیقت میں یہ جنت کی طرف اٹھ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ ان کے صدقے جنت کا داخلہ اور جنت کا سفر آسان فرما دیتا ہے۔ اس واسطے یہ ہر مرد و زن ان کے لیے ہدیہ تبریک ہے جنہوں نے اس سفر میں شرکت کی ہے، اور خالق کائنات جل جلالہ نے انہیں یہ سعادت عطا فرمائی ہے۔ اور پھر بالخصوص رمضان المبارک کے چاند کے طلوع کے ساتھ ایک ہمارے لیے رب ذوالجلال کی طرف سے مسلسل انعامات کا سلسلہ شروع ہوا تھا، اور ہر دن اس میں ترقی ہوتی گئی، ہر دن عروج آتا گیا، پہلے رحمت، پھر مغفرت، اور پھر جہنم سے آزادی، اور ابھی عید کا دن یوم تقسیم انعامات آ رہا ہے جس کو یوم الجوائز کہا جاتا ہے۔ تو یہ ایک ایسا سلسلہ ہے کہ آج ہم اس وقت میں داخل ہو چکے ہیں جو یقیناً
رب عز الجلال کی طرف سے کھلی رحمتوں کا وقت ہے اور جہنمیوں کو جہنم سے آزاد کیا جا رہا ہے. ایسے میں اس پروگرام کے اندر شرکت یہ ہمارے لیے مزید معنی خیز ہے, اور اس میں محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کے دیے ہوئے سوز کے مطابق ہمیں اپنی توجہ اس لحاظ سے بھی مرکوز کرنی چاہیے کہ جب شیطان نے رب عز الجلال سے یہ کہا تھا کہ میں ہمیشہ تیرے بندوں کو اغوا کروں گا, انہیں گمراہ کروں گا, اور میں ان کو جب تک ما دامت ارواحہم فی اجسادہم, جب تک ان کی روحیں ان کے جسموں میں رہیں گی میں ان کو نہیں چھوڑوں گا, ان کو میں اغوا کروں گا, گمراہ کروں گا, اور راہ راستے ان کو میں بھٹکاؤں گا. جس وقت شیطان نے رب عز الجلال سے یہ کہا تھا تو ہمارے رب نے شیطان کے جواب میں یہ کہا تھا وعزتی وجلالی وارتفاع مکانی, شیطان سن لے مجھے میری عزت کی قسم اور میرے جلال کی قسم اور میرے بلند مرتبے کی قسم, لا ازال اغفر لهم ما استغفرونی, فرمایا تو انہیں ہمیشہ بھٹکانے کی کوشش کرے گا اور جہنمی بنانے کی کوشش کرے گا, جب تک جان رہے گی تو ان کو بھٹکائے گا, سن لے آخری سانس تک جب بھی یہ اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے میں ان کو معاف فرما دوں گا. لہذا رب عز الجلال کی طرف سے رحمت کے دروازے کھلے ہیں, بخشش کی ہوائیں چل رہی ہیں اور مغفرت کا دور دورہ ہے. اس واسطے ہمارا یہ پروگرام ان تمام مناسبتوں اور برکتوں کے لحاظ سے ایک بڑی ہی اہمیت کا حامل ہے. ایسے میں قرآن مجید برہان رشید کی جو آیہ کریمہ میں نے تلاوت کی ہے آغاز میں اس کا محض ترجمہ سماعت کر لیجئے. رب عز الجلال ارشاد فرماتا ہے انزل من السماء ماء فسالت اودیا, رب عز الجلال نے آسمان سے پانی کو نازل کیا تو وادیاں بہ نکلیں, اودیا تم بقدرہا, وادیاں اپنی اپنی گنجائش کے مطابق بہ نکلیں, پس سیلاب نے فاحتمل السیل زبد الرابیا, سیلاب نے اپنے اوپر ایک جھاگ کو اٹھایا ہے جو بلند اور اٹھا ہوا نظر آتا ہے, اور اس کے علاوہ اس سے جو جس پر لوگ آگ جلاتے ہیں اور زیور بناتے ہیں اور سامان بناتے ہیں اسی طرح کا ایک جھاگ موجود ہے. ایسے ہی رب عز الجلال حق اور باطل کی مثال بیان کرتا ہے, لیکن جھاگ پس وہ جلدی پھک ہو جائے گا, مٹ جائے گا, اور لیکن وہ چیز جو لوگوں کو فائدہ دیتی ہے وہ زمین میں باقی رہے گی. ایسے ہی رب عز الجلال مثالیں بیان فرماتا ہے. محتشم سامعین حضرات, آج جس وقت ہم اپنے حالات کو دیکھتے ہیں اور مصائب میں گھری ہوئی امت کو دیکھتے ہیں اور ہر طرف سے یزیدیوں کے برستے تیروں کے اندر حسینی کارواں کو دیکھتے ہیں تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان سامنے آتا ہے, ہمارے پیغمبر اور تمام رسولوں کے رہبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ جامع ترمذی میں موجود ہے. ارشاد فرمایا ہے ان الدین بدا غریبا, کہ میرا دین جب شروع ہوا تھا تو غریب تھا, غریب کا مطلب ہے پردیسی, اجنبی تھا, یعنی اس کے ماننے والوں کو لوگ اجنبی سمجھتے تھے, ان کے ماننے والوں کے پاس لوگ بیٹھنا پسند نہیں کرتے تھے, ان کو ادنا قرار دیتے تھے اور ان کو اپنے سے ہلکا سمجھتے تھے. پھر اسلام کو سطوت ملی, عظمت ملی, عروج ملا, وقار آ گیا. فرمایا وَسَيَعُودُ كَمَا بَدَا, پھر فرمایا وہ دن آ جائے گا, حالات ایسے پیدا ہو جائیں گے کہ میرا دین پھر اجنبی ہو جائے گا, غریب الوطن ہوگا, پردیسی ہوگا, اس کا کوئی گھر نہیں رہے گا, اس کا کوئی دیش نہیں ہوگا, اس کی کوئی سرزمین نہیں ہوگی, اس کا کوئی وطن نہیں ہوگا. ایسی صورتحال کے بعد فرمایا کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو میرے پردیسی دین کو اپنا گھر دیں گے, اپنا دل دیں گے, اپنا دماغ دیں گے, اپنا بدن دیں گے, اپنا شہر دیں گے, اپنے پاس رکھیں گے, اسلام کے کا ساتھ ایسا ربط قائم کر لیں گے کہ اسلام کو پردیسی محسوس نہ ہو, اسلام کو اپنی روح کے اندر جگہ دے دیں گے. فرمایا فتوبا للغرباء,
اس وقت جو میرے دین کا ساتھی بن جائے گا, ہم وطن بن جائے گا. محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں میں آج اس کو اپنی طرف سے مبارکباد دیتا ہوں, اس کو خوشخبری سناتا ہوں. اس وقت غریب الوطن اسلام کا جو ہم وطن بنے گا, سرکار فرماتے ہیں میں ان کو جنت کی بشارت دیتا ہوں, میں اپنی طرف سے ان کو نوید سناتا ہوں. اور وہ کون ہوں گے جو غریب الوطن اسلام کے ہم وطن کہلائیں گے؟ میرے نبی علیہ السلام فرمانے لگے ہم الذین یصلحون ما افسد الناس من بعدی من سنتی. یہ وہ لوگ ہیں جو اس قدر راہ حق پر چلنے والے ہوں گے, اس قدر اس حسنہ پر پابند ہوں گے, اور اس وقت سنت مطہرہ کا جھنڈا لے کے چلنے والے ہوں گے. وہ صرف خود ہی سنت پر عمل نہیں کریں گے, وہ صرف خود ہی دین پر کاربند نہیں ہوں گے. جہاں جہاں بھی لوگوں نے سنت کو بگاڑا ہوا ہوگا, جہاں جہاں بھی لوگوں نے فساد پھیلایا ہوا ہوگا, اور جہاں جہاں بھی لوگ دین کے خلاف حملے کر رہے ہوں گے, فرمایا میں ان کو جنت کی بشارت دے رہا ہوں جو اس غریب الوطن اسلام کے ساتھ مل کر دین کو نئی زندگی عطا فرما دیں گے. محتشم سامین حضرات, آج جس وقت ہم اپنے حالات و واقعات کو دیکھتے ہیں, اور پھر ادھر ہمیں فاران کی چوٹیوں سے ایک نغمہ سنائی دیتا ہے, وہ وقت جب پہلے بھی اسلام غریب تھا, اجنبی تھا, پردیسی تھا, آج بھی اسی طرح ہو گیا ہے. ہمیں وہ وقت دیکھ کر پھر آج سوچنا ہے کہ اس وقت اسلام پھر کیسے دیش میں آیا تھا, پردیسی کو دیش کیسے ملا تھا, پھر وہ گھر گھر میں کیسے آ گیا, پھر اس کو عظمت کیسے ملی اور اس کو وقار کیسے ملا تھا. تو محتشم سامعین حضرات, ایک بار ذرا چشم تصور ان حالات کی طرف کیجئے جب میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا پیغام سناتے ہوئے یہ اعلان کر دیا لوگوں خدا ایک ہے اور میں اس کا نبی ہوں. اور یہ میں آپ سے کہوں گا, صرف اس لفظ کو, اس جملے کو اپنے کانوں تک نہ رکھیے, واقعی ایک بار نگاہیں بند کر کے وہ منظر تو دیکھیے جب ہرا سے میرے پیغمبر نیچے تشریف لا رہے تھے, اور جس وقت آپ نے بنجر زمینوں کے اندر یقین کی تخم ریزی کے لیے آپ نے اعلان حق کر دیا تھا, جب آپ نے سلگتے ہوئے ماحول کے اندر بہاروں کو آباد کرنے کے لیے اپنے ہاتھ میں حق کا پرچم لے کر تمام ظلمتوں کا سینہ چیرنے کے لیے نور اور ایمان کے چراغ روشن کر دیے تھے, تصور تو کیجئے, اور پھر ناز اور فخر کیجئے اس عظمت پر کہ اتنا وہ پرانا سلسلہ آج اس کی تجلی ہمارے سینوں میں موجود ہے. جہاں سے آئی ہے, جب یہ دین چلا تھا, جب چشمہ پھوٹا تھا, جب سینے ابھی سیراب ہونے لگے تھے, جب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا گلشن ابھی سیراب ہوا تھا, ابھی عمر فاروق کانٹوں کی نظر تھے, تصور تو کیجئے جس وقت وہاں سے یہ کارواں چلا تھا حالات کیسے تھے, کتنے تیر مارنے والے تھے, کتنے چراغ بجھانے والے تھے, کتنے رستوں میں کانٹے بچھانے والے تھے, اور کتنے صحابہ پر تشدد کر کر کے ان کو باندھ باندھ کے مارنے والے تھے, سب کچھ ہو رہا تھا. اس وقت غریب الوطن اسلام کا جو انداز تھا, ان ماننے والوں نے ہمت نہیں ہاری, آگے بڑھے ہیں. جس قدر بھی مصائب نے منہ کھول کے ان کو کھانے کی کوشش کی ہے, انہوں نے جواب میں یہی نعرہ لگایا ہے برہم ہوں بجلیاں یا ہوائیں خلاف ہوں, کچھ بھی ہو اہتمام گلستان کریں گے ہم. انداز اس وقت جتنا عجیب تھا, رب ذوالجلال نے خود اس کی منظر کشی کی ہے. خالق کائنات ارشاد فرماتا ہے ان الذین اجرموا کانو من الذین آمنوا یضحکون, بے شک وہ لوگ جو مجرم تھے وہ مسلمانوں کو دیکھ کے ٹھٹھا کرتے تھے, مذاق کرتے تھے, استہزاء کرتے تھے. یہ کون تھا؟ ابو جہل, عتبہ و شیبہ. ان الذین اجرموا کانو من الذین آمنوا یضحکون, حضرت بلال کو دیکھ کر یہ ٹھٹھا کرتے تھے, حضرت عمار کو دیکھ کر یہ مذاق کرتے تھے, صحابہ کی طرف دیکھ کر یہ مختلف قسم کی آوازیں کستے تھے. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ, جب پاس سے گزرتے تھے تو آنکھوں سے اشارے کرتے تھے, معاذ اللہ تذلیل کے لیے مختلف قسم کے انداز انہوں نے اپنا رکھے تھے. وَإِذَا
انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فاكهين, جب اپنے گھروں کی طرف لوٹ کے جاتے تھے تو بڑا خوشی کا اظہار کرتے تھے, دیکھو آج ہم نے کس طرح صدیق اکبر کی توہین کی, آج کس طرح ہم نے عثمان غنی کی توہین کی, آج کس طرح ہم نے بلال کی توہین کی, آج کس طرح ہم نے صہیب و عمار کی توہین کی. اس طرح معاذ اللہ ان عظیم شخصیات کا مذاق اڑا کر گھر جا کے جشن مناتے تھے. دیکھو یہ معاذ اللہ ادنا لوگ ہیں, ہم اعلیٰ لوگ ہیں. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّا هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ, صحابہ کو کہہ کے دیکھ کے کہتے تھے کہ یہ گمراہ لوگ ہیں. دیکھو ہدایت والے صحابہ کو گمراہ کہہ رہے تھے, یہ انداز تھا. تصور کرو آج ہمارے لیے ایسی صورتحال تو نہیں ہے, لیکن اس سخت صورتحال کے اندر بھی صحابہ کے اعصاب جو ہیں وہ کمزور نہیں ہوئے کہ اب ہمیں معاشرے میں طعنے ملتے ہیں, ہم پیغمبر کو چھوڑ دیں. نہیں نہیں, ہر شخص جو ہے اس کا انداز اتنا قوی تھا کہ شراب عشق احمد میں کچھ ایسی کیف و مستی ہے کہ جان دے کر بھی ایک دو بوند مل جائے تو سستی ہے. سلسلہ چلتا رہا. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ تشدد, حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ البدایہ میں ہے. آپ نے جب سب سے پہلی تقریر کی تھی اسلام کے حق میں, پہلا خطبہ تھا کعبہ کی فضا میں. آج ہمیں تقریر کرتے وقت کتنی آزادی ہے اور کس قدر ہمارے لیے سہولتیں ہیں. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس وقت اس سلگتے ہوئے ماحول کے اندر یہ کہا, لوگوں خدا ایک ہے اور یہ میرے محبوب اللہ کے رسول ہیں. پاک محبوب علیہ السلام بھی تشریف فرما تھے تو آپ پہ حملہ ہوا, اتنا تشدد ہوا, اتنا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مارا گیا. ما یعرف وجہ من انفہ, یہ نہیں پتا چلتا تھا کہ ناک کہاں ہے اور رخسار کہاں ہے, اس قدر چہرہ سوج گیا تھا. تشدد برداشت کیا. وہ زمانہ جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ پڑھا تو چچے نے ان کو پکڑ لیا, باندھا اور کھجور کی چٹائیوں کے اندر باندھ کے بند کر کے پھر دھونی دی اور اس طرح ٹارچر کیا اور کہا عثمان چھوڑ دو ان کو. لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلسل اپنے عہد وفا پر برقرار رہے, موجود رہے اور محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت کے ترانے گاتے رہے. وہ زمانہ جب حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور سے محبتوں کے چراغ جلا کے آئے تھے کہ میں جاؤں اور میں کلمہ پڑھوں. جب مکہ شریف میں داخل ہوئے پوچھا اینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وہ کہاں ہے, میں کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں, تو قریش مکہ نے پکڑ لیا, اتنا مارا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ بے ہوش ہو گئے. یہ ایمان قبول کرنے والے حضرات جو دور دراز سے آتے ہیں ان کے ساتھ ایسا سلوک کیا جاتا ہے. حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ سے آس بن وائل نے زرہ بنوائی, جب آپ نے مزدوری مانگی, خباب لوہاروں والا کام کرتے تھے, تو کہنے لگا اس وقت تک نہیں دوں گا حتی تکفر بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہاں تک اس نبی کو تو چھوڑ نہ دے, اگر چھوڑے گا تو پھر مزدوری دے گا, پھر میں مزدوری دوں گا. کیسے سخت حالات تھے. ایک مزدور کو مزدوری اس لیے نہیں دی جا رہی کہ یہ ماہ مدینہ کا نام کیوں لیتا ہے, یہ ان کی محبت میں تڑپتا کیوں ہے. اتنے سخت حالات تھے اقتصادی طور پر, معاشی طور پر, اور پھر خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرکار مکہ شریف میں بیت اللہ کے پاس نماز پڑھ رہے ہیں. عقبہ بن ابی معیط نے آ کے گلے میں چادر ڈال لی. تصور تو کرو اس سے بڑا بھی کائنات میں کوئی تشدد ہو سکتا ہے. وہ محبوب جن کے قدموں کو چومنے کے لیے عرش تڑپ رہا ہو, ان کے گلے کے اندر یوں چادر ڈال لی جائے اور کھینچا جائے. اس وقت بھی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے, جنہوں نے عقبہ بن ابی معیط کو سبق سکھاتے ہوئے اپنے محبوب علیہ السلام کی عظمت کا نعرہ لگایا. وہ سارے حالات ہمارے چشم تصور کے سامنے ہیں جب ابو جال اور اس طرح کے کمینے لوگ ان حق پرستوں کے لیے بڑے بڑے مصائب کے پہاڑ ان کی طرف سے توڑے جا رہے تھے. ایسے میں بھی سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اور آپ کے صحابہ میں سے کوئی ایسا نہیں تھا جس نے قدم پیچھے ہٹایا ہو, مسلسل استقامت کے ساتھ آگے بڑھے ہیں اور اس انداز میں آگے بڑھتے چلے گئے ہیں کہ بالآخر رب ذوالجلال نے اسی سفر پر
عظمتوں کے ثمرات مرتب کر دیے. اور وہ اسلام جس کو اجنبی سمجھا جاتا تھا وہ ان لوگوں کے گھروں میں داخل ہو گیا. یہ ابو جہل جس نے میرے نبی علیہ السلام پر اوجڑی ڈالی تھی اور تشدد کے لیے ہمیشہ تدبیریں کرتا تھا, سازشیں بناتا تھا اور کہتا تھا مکہ کی دھرتی میں اسلام نہیں رہنے دوں گا, اللہ نے اس کے گھر اسلام داخل کیا. اس کا اکرمہ بیٹا کلمہ پڑھ رہا تھا تو سرکار کی عظمتوں کے جھنڈے لہرا رہے تھے. ابو جہل تو کہاں سے روکے گا, یہ تو تیرے گھر میں بھی داخل ہو گیا ہے. یہی عقبہ بن ابی معیط جس نے نبی علیہ السلام کی گردن میں معاذ اللہ پھندا ڈالا تھا, اس کی بیٹی ام کلثوم نے سرکار کی غلامی کا نعرہ لگا دیا تھا. جو لوگ روک رہے تھے تو یہ رک کیسے سکتا تھا. محبوب علیہ السلام کی استقامت پر بالآخر وہ وقت آنے لگا کہ یہ اجنبیت ختم ہو گئی اور اسلام اجنبی لوگوں کے گھروں میں داخل ہو گیا. اس میں سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج کا بڑا دخل ہے اور سارا آپ ہی کا یہ اعزاز ہے. یہ صحابہ کو عظمت ملی ساتھ, وہ ساتھ شامل ہو گئے اور انہوں نے محبوب علیہ السلام کے ساتھ غلامی کا حق ادا کر دیا. مگر نہ میرے نبی علیہ السلام تنہا چاہتے تو پوری کائنات کو مٹھی میں بند کر کے چوٹی پر لا الہ الا اللہ کا جھنڈا لہرا دیتے. ان صحابہ کو جو ساتھ لیا ہے تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام انہیں بھی رب ذوالجلال کے دربار سے عظمتوں کے تاج دلوانا چاہتے تھے. ورنہ سرکار خود ارشاد فرماتے ہیں نصرت بالروب, رب نے میری مدد روب سے کی ہے, میرا اتنا روب ہے. نصرت بالروب مسیرت شہر, ایک مہینہ دور میرے دشمن بیٹھے ہوئے مجھ سے جوں ڈرتے ہیں. یعنی جہاں بندہ جائے تو مہینے کے پاس جا سکتا ہے, ہم مہینہ لگتا ہے درمیان میں, لیکن فرما مجھ سے یوں ڈرتے ہیں جیسے منٹ سے پہلے میرا مکہ ان کو لگ جائے گا, جیسے میری تلوار کے نیچے ہوں. یہ روب دیا ہے میرے نبی علیہ السلام کو رب ذوالجلال نے. اور پھر اس میں باقاعدہ یہ ہمارے لیے ایک سبق ہے. آج جس وقت ہم کہتے ہیں اسلام دین بھی ہے, دولت بھی ہے, دین بھی ہے, دنیا بھی ہے, یہ نظریہ بھی ہے, یہ حکومت بھی ہے, یہ نظام کائنات ہے, یہ کائنات کے اندر صرف یہ ایسا دین نہیں جس کا تعلق مسجد کے ساتھ ہو, اس کا تعلق دکان سے بھی ہے, بازار سے بھی ہے, تھانے سے بھی ہے, کچہری سے بھی ہے. یہ جوانوں کی جوانیوں پر بھی حکومت کرتا ہے, نیل کے پانیوں پر بھی حکومت کرتا ہے. یہ ایک جامع دین ہے اور اس میں باقاعدہ ایسا سبق ہے ہمارے نبی علیہ السلام کی طرف سے کہ جتنا کوئی ڈکٹیٹر ہو, کوئی عامر ہو, اور جس انداز میں کوئی اسلام کا رستہ روکنے والا ہو اس کے ساتھ ٹکرانا اور لوگوں کو دنیاوی معاملات کے اندر اٹھا کے کھڑا کر دینا, یہ میرے محبوب علیہ السلام کی سنت اولین ہے. ابن ہشام نے لکھا ہے, سیرت ابن ہشام میں موجود ہے, عراشی نامی آدمی ابو جہل سے سودا کر بیٹھا تو ابو جہل نے پیسے دینے سے انکار کر دیا. بڑا ظالم تھا اور اس کے سامنے کوئی بولتا نہیں تھا, اس کو سید الوادی کہا جاتا تھا کہ مکہ شریف کی وادی کا سردار, اور اس کے سامنے کوئی اونچی آواز سے بول نہیں سکتا تھا. اب عراشی مکہ شریف آ گیا, مختلف سرداروں سے ملا کہ ابو جہل سے مجھے پیسے لے دو, تو کوئی بھی آگے سے یہ نہیں کہتا تھا کہ میں ساتھ چلتا ہوں. بالآخر جب وہ ایک دن حرم شریف کے پاس آیا تو ہمارے نبی علیہ السلام وہاں بیٹھے ہوئے تھے اور چودھری قریش کے بھی بیٹھے تھے, تو وہ آ کے پھر کہتا ہے میری مدد کرو, میں اجنبی ہوں, پردیسی ہوں, اور تمہارا سردار میرے پیسے نہیں دے رہا. تو ایسی صورتحال میں انہوں نے جو قریش وہاں بیٹھے تھے بطور مذاق سرکار کی طرف اشارہ کر کے کہا یہ تمہیں پیسے لے دیں گے. ان کا مطلب یہ تھا کہ آپس میں ان کا تو بڑا آگ پانی والا معاملہ ہے, تو یہ سمجھتے تھے کہ یہ اجنبی ساتھ لے جائے اور ہمیں کچھ ہنسنے کا موقع مل جائے کہ کیسے ابو جہل معاذ اللہ آگے سے توہین کرتا ہے. انہیں یہ پتا نہیں تھا کہ یہ وہ شخصیت ہے کہ جن کے سامنے کسی کا چراغ نہیں جلتا اور جن کے روب سے پتھر بھی موم ہو جاتے ہیں اور جن کے سوز سے دریاؤں کے اندر ایسے انکشافات ہوتے ہیں قیامت تک, جن کے لیے کوئی حجابات سامنے نہیں آ سکتے. میرے محبوب علیہ السلام کے پاس جب جا کے عراشی نے کہا کہ میرا یہ معاملہ ہے, اب دیکھنا اسلام کا سماج کے ساتھ کتنا گہرا تعلق ہے, اسلام کا سوسائٹی کے ساتھ اور کمیونٹی کے معاملات کے ساتھ کیسا ربط ہے, اور کس قدر لوگوں کے مسائل کو حل کرنے والی سیاست جو ہے اسلام نے اپنے پہلے سبق میں رکھی ہے. میرے محبوب علیہ السلام سے جا کر جب انہوں نے یہ کہا کہ معاملہ یہ ہے کہ میں نے یہاں کاروبار کیا تھا, ابو جہل میرے پیسے نہیں دیتا, اب معاملہ ایسا بن گیا ہے کوئی اس کے سامنے بولتا بھی نہیں ہے اور میرے پیسے بھی نہیں لے کے دیتا. اب میرے نبی علیہ السلام نے یہ نہیں کہا
کہ بیرون سے آنے والے میں کلمہ صرف پڑھاتا ہوں، مجھ سے نماز کا مسئلہ پوچھ لو، روزے کی بات پوچھو، مجھ سے یہ احکام پوچھو، اگر تمہارا پیسہ کہیں پھنس گیا ہے تو میں کیسے نکال سکتا ہوں، یا میں تمہارے ساتھ نہیں جاؤں گا، ہرگز ایسا نہیں۔ اس نے ایک بار کہا، دوسرے لمحے سرکار تیار ہو گئے۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اب ایک اجنبی بندے کے ساتھ، دیکھو جو اجنبیوں کو یہ رسپانس دیتے ہوں ان کے ہاں غلاموں کا مقام کتنا بڑا ہوگا اور ان کے مسائل کے حل کرنے کا انداز کیا ہوگا۔ ایسی صورتحال کے اندر توجہ کیجئے، جس وقت وہ عراشی ابو جہل کی طرف جانے کے لیے ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو ساتھ لے کے نکلتا ہے، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام چلتے ہیں۔ اب ایک ظالم کے سامنے جانا، ایک محلے کا وہ بدماش جس نے کمزور لوگوں کا ناک میں دم کر رکھا ہو اس کے سامنے کھڑا ہونا، اور جو لوگ غاصب اور لٹیرے ہوں ان سے مظلوموں کی جاگیریں اور مظلوموں کے جو مسائل ہیں حل کرنے کے لیے ان کے ساتھ کھڑا ہونا، یہ بھی سنت نبوی اور یہ بھی محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کا حصہ ہے۔ اب عرب کی وادی کا وہ ابو جہل جس کے سامنے کوئی بولتا نہیں تھا، میرے نبی علیہ السلام ایک اجنبی کے ساتھ چلے گئے اور وہاں جا کر جس انداز میں آپ نے بات کی ہے، اس نے قیامت تک اسلام کی اس پالیسی کو واضح کیا کہ اسلام کیسے بلندیاں دینے آیا ہے اور اسلام کیسے نوازنے آیا ہے اور اسلام کیسے مسائل کو حل کرنے کے لیے آیا ہے۔ اب یہاں صورتحال ایسی ہے کہ جس وقت محبوب علیہ الصلوۃ والسلام وہاں پہنچے، ابو جہل کا جو ہی مکان آتا گیا، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے زور سے جا کر دستک دی، زور سے جس وقت آپ نے اس کے دروازے کو کھٹکھٹایا تو وہ بڑا متعجب ہوا کہ میرا دروازہ آج تک کسی نے ایسا نہیں کھٹکھٹایا جیسے آج آواز آئی ہے۔ وہ سردار تھا، اس کے مختلف خاموش سردار، اس کے مختلف انداز تھے، آداب تھے، تو اس انداز میں جس وقت اس نے دروازہ کھٹکھٹایا ہے تو محبوب علیہ السلام کے دروازہ کھٹکھٹانے اندر سے وہ آیا اور بڑا پریشان تھا، چہرے کا رنگ اڑا ہوا تھا کہ پتہ نہیں میرے دروازے پہ آج کیا قیامت آ گئی ہے۔ جو ہی وہ آتا گیا تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فوراً اس سے بات کی ہے، اور پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا انداز یہ تھا جب اس نے اندر سے پوچھا تھا کہ من حاضر، یہ دروازے پہ کون ہے جس کو میرے آداب کا پتہ نہیں اتنا زور سے دروازہ کٹکھٹا رہا ہے، تو اندر سے جب اس نے یہ پوچھا تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا محمد فخر جلیہ، میں محمد ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، اور جلدی میرے دربار میں حاضر ہو جا۔ فخر جلیہ باہر نکلا، فخر جا الیہ وما فی وجہی من راہیہ، باہر نکلا تو لگتا تھا یہ جسم ہے اس میں جان نہیں ہے، یوں رنگ اڑا ہوا تھا۔ قریش نے باقاعدہ ساتھ ایک مبشر بھی بھیجا تھا اپنا کہ تم دیکھو تماشا کیا لگتا ہے، یہ جائیں گے وہ بڑا کھڑ مزاج ہے، وہ آگے سے پڑ جائے گا، معاملہ بڑا عجیب ہو جائے گا۔ لیکن اب جس وقت انہوں نے دیکھا ہے تو صورتحال کیا ہے کہ یوں رنگ اڑا ہوا ہے ابو جہل، جس وقت بہر نکلا میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے آتے ہی اس کو یہ فرما، آتے حاضر رجل حق کا، اس بندے کا حق دو، یہ جو میرے ساتھ آیا ہے اس کا حق دو۔ اب ابو جہل وعدہ کرتا دو دن کا، چار دن کا، یا کہتا کچھ دیتا ہوں، کچھ بعد میں دوں گا، یا کوئی بات ہی آگے سے کرتا، اس کی مجال نہیں تھی، اس طرح سہم گیا، اتنا ڈر گیا، کہتا صرف مجھے ایک بار گھر داخل ہونے دو، میں دوبارہ باہر نکلتا ہوں۔ گھر گیا اور سارے پیسے لے کر اس بندے کے واپس آئے، آ گیا اور اس کو دے کر اس نے اپنی طرف سے اپنے دامت کا بھی اظہار کیا اور اتنا سہما ہوا تھا۔ اب جس وقت یہ عراشی پھر کعبہ کے پاس گیا، وہ دوسرے سردار انتظار کر رہے تھے کہ پتہ چلتا ہے کہ کیا ہوا ہے، اس نے کہا ایسا بڑا حوصلہ میں نے کسی کا نہیں دیکھا جتنا بڑا حوصلہ اس انسان کا ہے، میرے ساتھ گیا ہے، میرا کام بن گیا ہے۔ قریش کو انتظار تھا کہ یہ آ کے کوئی چگلی کرے گا، یہ کہے گا یہ تو بول نہیں سکے تھے، لیکن معاملہ بالکل برعکس نکلا، ان کو شک ہوا کہ شاید یہ صحیح نہیں بول رہا، اپنے مبشر کو بلایا، تم بتاؤ کیا ہوا؟ اس نے کہا وہ کچھ ہوا جو کبھی نہیں ہوا، ہم جس کے سامنے سہمے سہمے رہتے ہیں وہ ان کے سامنے گیدڑوں کی طرح پیش ہوا ہے، باہر آیا ہے، لگتا تھا اس میں جان ہی نہیں ہے۔ اتنے میں ابو جہل بھی آ گیا، سرداروں نے کہا تمہیں کیا ہوا، ہمارے سامنے بڑے کرتے ہو اور ہمیں بولنے نہیں دیتے، آج تم نے اس انداز میں یہ ذلت برداشت کیوں کی ہے،
تو کہنے لگا اصل میں بات یہ ہے جب انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا تھا اور میرے کانوں میں آواز پڑی تھی, ڈر تو اسی وقت گیا تھا, لیکن جب میں باہر آیا تو میں نے دیکھا ان کے سر کے ساتھ ایک اتنا بڑا اونٹ مجھے نظر آیا کہ اگر میں تھوڑا سا بھی جھجک کرتا, تھوڑا سا بھی رکتا, اس اونٹ کا ایک ہی لکما بنتا, اور مجھے ڈرا رہا تھا. اس واسطے میں نے فوراً اس میں اپنی عافیت سمجھی ہے کہ پیسے دوں اور اپنی جان بچا لو. یہ اب صورتحال بدل رہی تھی کہ جس وقت سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس حکمت عملی سے, اپنی جرأت سے, اپنی استقامت سے اور اس انداز کے اپنے بلند حوصلے کے ساتھ جس وقت محبوب علیہ الصلوۃ والسلام اپنے کارواں کو لے کے آگے چلے ہیں, تو اس میں ایک مضبوط جو انداز تھا صحابہ کا وہ بھی ساتھ شامل ہوا. رب ذوالجلال نے آہستہ آہستہ غریب الوطن اسلام کو اپنا وطن عطا فرما دیا. اس سے سلسلہ جس وقت آگے پہنچا تو انداز بڑا عجیب تھا. اب پھر عروج کا زمانہ ہے, بدر میں کفار کو ضربیں لگیں, احد میں کچھ معاملہ مساوی رہا, پھر جا کے آگے جس وقت خندق میں ان کو پھر شکست ہوئی, اب ان کے حوصلے ہارے, بیت رضوان کے معاملے میں سلو پر مجبور ہوئے, اور پھر اس کے بعد ابھی مدت ختم نہیں ہوئی تھی, وہ سمجھتے تھے کہ مدت بڑھائی جائے. ابو سفیان ابھی کافر تھے, رابطہ کیا کہ مزید مدت بڑھا دی جائے, مگر نبی علیہ السلام نے فرمایا مدت نہیں, اب ہماری تلواریں تمہارے لیے ہوں گی. پھر فتح مکہ ہے, پھر عروج کا, یہ حصی عروج کا زمانہ ہے. ہر طرف یہ انداز ہے کہ وہ لوگ جو پہلے ان کو اپنے گھروں میں کوئی عبادت نہیں کرنے دیتا تھا, اب انہوں نے منکروں کے گھروں کے اندر اپنی عبادت کے سوز کو داخل کر دیا ہے. جس وقت ان کی آواز پر بظاہر محلے والے لبیک نہیں کہتے تھے, اب دور دراز تک کائنات کا ہر ذرہ ان کی آواز پہ لبیک کہتا جا رہا ہے, اور رب ذوالجلال نے ان کی قربانیوں کو ایک عروج عطا فرمایا ہے. ایسے میں حسین منظر وہ بھی ہے جس وقت کسرا کی فوج 40,000 کی تعداد میں نکلی, اور ادھر سے حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ مقابلے میں ہیں. بخاری شریف میں ہے جب دور فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اور فتوحات کا سلسلہ تھا, جس وقت فوجیں آمنے سامنے ہو گئیں تو اس نے کہا کہ تم اپنا تعارف کرواؤ, تم کون لوگ ہو؟ کسرا کے گورنر نے اور اس کے کمانڈر نے کہا تعارف کرواؤ ہم سے لڑنے والوں, تم ہو کون, کہاں سے آ کے ہمارے گھر تم آگ برسانا چاہتے ہو, اپنا تعارف تو کرواؤ. حضرت مغیرہ بن شعبہ نے کہا سنو یہ تعارف ہے ہمارا, نحن اناس من العرب, ہم عرب کے لوگ ہیں, کننا فی شکاہ شدید, ہم پرلے درجے کے بدبخت تھے, کننا فی شکاہ شدید, ایک وقت تھا ہم پرلے درجے کے بدبخت تھے, و بلاء شدید, مصیبتوں نے ہمیں گھیر رکھا تھا, نمس الجلد, ہم چمڑے چوسنے والے تھے, اتنا قسم کے لوگ کھالنے اور چمڑے چوس کے ہم گزارے کرتے تھے, ون نوا من الجو, بھوک کی وجہ سے ہم گٹھلیاں چوستے تھے, یہ ہماری صورتحال تھی, ونل بس الوبر والشعر, ہم جانوروں کے بال اور اس طرح کی چیزیں اکٹھی کر کے اپنے بدن ڈھانپتے تھے, یہ ہماری صورتحال تھی, ونعبد الشجر, ہم کوئی کسی درخت کو سجدہ کر لیتے تھے, کسی پتھر کو سجدہ کر لیتے تھے, یہ ہماری صورتحال تھی, نہایت ہی بدبخت ہم, مگر ایک ہی آواز اٹھی, فبینا نحن کذالک, ہم اتنے گرے ہوئے لوگ تھے, ذلت اور رسوائی کے گڑے میں ہم پڑے ہوئے تھے, تو سہانی گھڑی میں ایک چاند طلوع ہوا جس نے ہم ذروں کو بھی آفتاب بنا دیا. اے کسرا کے حواری سن لے, اس وقت ہم کچھ اور تھے, اب ہم کچھ اور ہیں, یہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی سے جو ان کو انقلاب ملا ہے, مغیرہ بن شعبہ ان آتش پرستوں کے سامنے اور کفار کے سامنے اپنا تعارف کرواتے ہوئے کہنے لگے اس باعثہ رب السماوات و رب الاردین, اللہ جو آسمانوں کا بھی رب ہے اور زمین کا رب ہے, اس نے بھیجا ہے ہمارے لیے, الینا نبیاً من انفسنا, ہیں وہ ہمارے اندر سے ہی, ہمارے یہ قبیلہ سے وہ پیدا ہوئے, مگر ہیں ایسے کہ ان جیسا کائنات میں کوئی نہیں ہے, اللہ نے ہماری طرف بھیجا ان کو, نعرف اباہو و امہو,
ہمیں ان کے ابا جی کا بھی پتا ہے، ان کی امی جی کا بھی پتا ہے، یعنی وہ آؤٹ سائڈر نہیں تھے، ہمارے ماحول کے تھے، ہم ان کو جانتے تھے۔ وہ جس وقت آئے ہیں تو انہوں نے ہمیں جو انداز دیا ہے، اس انداز نے ہمیں پوری کائنات میں بلندیاں عطا فرما دی ہے۔ اب دیکھنا اس اسلام کا انداز کہ جس کے ماننے والوں کو کبھی رسیوں سے باندھ کے دھوئے دیے جاتے تھے، اس اسلام کا انداز کہ جس کے ماننے والوں کو لٹا کر سینے پہ پتھر رکھ دیے جاتے تھے، اب کیا انداز بنا ہے؟ حضرت مغیرہ بن شعبہ کسرا کے اس گورنر اور کمانڈر کے سامنے فارس کے ان آتش دانوں کے اندر ایمان کی روح پھونکنے کے لیے جو تقریر کر رہے تھے جنگ کرنے سے پہلے، اس کے لفظ بڑے عجیب ہیں۔ کہنے لگے ہمارا نہ نبیوں نہ ہمارے نبی علیہ السلام نے ہمیں یہ حکم دے دیا ہے، اور ہمارا نہ انہوں نے ہمیں یہ اس بات پر متوجہ کیا ہے، ان نقاتلکم کہ ہم تم سے لڑیں گے، ہم تمہیں ماریں گے، ہم تمہاری گردنیں توڑیں گے۔ کب تک؟ حتی تعبد اللہ، جب تک تم ہمارے رب کو سجدہ نہیں کرتے ہم تمہیں تلواروں سے سیدھا کریں گے، ہم تم سے جہاد کریں گے، یا تو تم عبادت کرو یا او تعد الجزیہ، یا پھر اس طرح جھکتے ہوئے آ کے ہمیں جزیہ دو اور اپنی ذلت کو تسلیم کرو، ہم پھر تمہیں چھوڑیں گے، حکومت ہماری ہوگی، راج ہمارا ہوگا، سلطنت ہماری ہوگی، اور پھر تم ایک ذمی کے طور پر اس میں رہ سکو گے، اور یہ انداز ہوگا کہ تمہیں جزیہ دیتے وقت باقاعدہ اپنی ذلیل حالت کے اندر آ کے ہمیں جزیہ دینا پڑے گا۔ یہ دو صورتیں ہیں، ان کے سوا تیسری بات ہمارے لیے کوئی بھی منظور نہیں ہوگی۔ اب یہ انداز جو حضرت مغیرہ بن شعبہ کا ہے، وہ اسلام جو مکہ شریف سے راتوں رات نکلا تھا اور مدینہ شریف اس نے حکومت بنا لی تھی، اور پھر اس نے غزوات سے اپنا لوہا منوایا تھا، آج نبی علیہ السلام اگرچہ دنیا سے چلے بھی گئے ہیں مگر دیا ہوا جذبہ اور سرکار کی جو نظر ہے وہ صحابہ کے ساتھ ہے، اس انداز میں حوصلے بلند ہیں۔ کہنے لگے اگرچہ تم 40,000 ہو، ہم تھوڑے سے ہیں، مگر تمہیں چھوڑیں گے نہیں، اس واسطے کہ ہمارے نبی علیہ السلام نے جو ہمیں رستہ دکھایا ہے اس رستے میں ہر طرف اجالے ہی اجالے ہیں۔ عروج کا یہ فلسفہ جو حضرت مغیرہ بن شعبہ نے بیان کیا ہے، اس کے اندر انہوں نے جو جملہ بولا، کہنے لگے دو ہی صورتحال ہیں اور تیسری کوئی نہیں، یا ہم تم سے لڑ کے شہید ہو جائیں گے یا باقی رہ جائیں گے، اس کے سوا تو کچھ نہیں کہ ہم بھاگیں، ہم کوئی کمپرومائز کریں، نہیں نہیں۔ اور یہ دونوں ہی ہمارے لیے بڑے عظیم راستے ہیں۔ کہنے لگے ہمارے نبی علیہ السلام نے ہمیں ضمانت دی ہے، من قتل منا سار الی الجنہ، کہ جو ہم سے شہید ہوگا وہ جنتی ضرور ہوگا، ہمارے سامنے گارنٹی ہے۔ یہ ہوتا ہے قیادت پر اعتماد، اور یہ ہے امت کا ماننے کا طریقہ کہ وہ ایسے کچی لسی والا عقیدہ نہ رکھے کہ پیغمبر کہیں تم شہادت دو میں جنت دوں گا، تو وہ کہے تم کیسے جنت دے سکو گے، جنت تو رب ہی دیتا ہے اور وہ ہم سے بات نہیں کر رہا، بات تم کر رہے ہو، اور آپ پر ہم اعتماد کیسے کریں، آپ کی مٹھی میں کوئی جنت ہے؟ آپ تو کوئی دے نہیں سکتے۔ اگر یہ دین سمجھنے کا طریقہ ہوتا تو کبھی بھی اسلام کا انقلاب نہ آتا۔ صحابہ نے کافروں کی گردنیں اس لیے توڑی ہیں، کہنے لگے ہمارے ساتھ سرکار نے طے کر لیا ہے، تم جیتے رہو گے پھر غازی ہو، اور اگر تم شہید ہو جاؤ گے جنت تمہاری ہے۔ وعدہ سرکار کر رہے ہیں، سرکار کی زبان پہ اعتماد نہ ہوتا اور سرکار کے دینے پر اعتماد نہ ہوتا تو ہرگز کبھی یہ انقلاب نہ آتا۔ ماننے کا انداز یہ ہے، صحابہ نے نبی علیہ السلام سے بات کیا، رب سے بات نہیں کی، اور سرکار سے بات پر انہوں نے اب آگے دیکھنا شروع کر دیا ہے، اور کہا ہے اے کسرا والو سن لو، ہمارے دو ہی اصول ہیں اور دو فیصلے ہیں، یا ہم شہید ہو جائیں گے یا ہم بچ جائیں گے، اگر شہید ہو گئے ہمارا نقصان نہیں، تجھے وہ شاخ سے توڑیں زہے نصیب تیرے، کہ تڑپتے رہ گئے گلزار میں رقیب تیرے۔ ہر بندہ شہادت نہیں پا سکتا، ہم شہید ہو گئے تو جنتی ہیں، اور اگر ہم باقی رہ گئے تو کیا ہوگا؟ یہ جملہ آخری، یہ عروج کا سب سے بڑا مضمون ہے۔ یہ نہیں فرما کہ ہم بچ گئے تو ہم مسجد میں بند ہو کے بیٹھ جائیں گے، ہم بچ گئے تو ہم کسی چلے میں رہیں گے، ہم بچ گئے تو صرف وظیفہ کریں گے، نہیں۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ نے ان کافروں کے سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کیا کہا؟ فرمایا جو من باقی یا منا، جو ہم سے بچ گیا
وہ گھر نہیں بیٹھے گا, ملک رکابکم تمہاری گردن پہ سوار ہو کے رہے گا, ملک رکابکم وہ تمہاری گردنوں کا مالک بن کے رہے گا. جو ہم سے شہید ہوا جنتی ہے, اور جو ہم سے بچ گیا وہ تمہاری گردنوں پر سوار ہے. لہذا تم یہ نہ سمجھو کہ ہم تجھے چھوڑ جائیں گے اور ہم تجھے معاف کر دیں گے, ہم اپنا کام پورا کریں گے. اب یہ ہے اسلام کے عروج کا وہ زمانہ کہ جس وقت حضرت فاروق اعظم کے سائے سے ادھر شیطان بھی کانپتا ہے, ادھر کیسر و کسرا کی حکومتیں بھی کانپ رہی ہیں, اس واسطے انہوں نے رب کے ساتھ وفا کی ہے, اللہ نے ان کو زمانے میں عروج عطا فرما دیا ہے. یہ صورتحال جس وقت آگے بڑھی ہے, پھر عہد غربت کی واپسی شروع ہو گئی, اجنبیت کا زمانہ پھر واپس آنے لگا, اور میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مطلع پہلے فرما دیا, اور اس کا یہ مقصد تھا کہ تم روکنا, غربت نہ آئے, اجنبیت نہ آئے. سرکار کا فرمان ہے یذهب الصالحون الاول فالاول, فرمایا یہ صالحین جن کو میں نے تیار کیا ہے کہ زمانہ جھک جاتا ہے یہ نہیں جھکتے, یہ بولیں تو پتھر پگھل جاتے ہیں, یہ تلواریں چلائیں تو فولاد جو ہے وہ موم ہو جاتے ہیں. یہ جن لوگوں کو میں نے پالا ہے, فکری طور پر تیار کیا ہے, یہ آہستہ آہستہ دنیا سے اٹھ جائیں گے, آہستہ آہستہ پھر ان کو دیکھنے والے اٹھ جائیں گے, پھر ان کے دیکھنے والوں کو دیکھنے والے اٹھتے چلے جائیں گے, اس طرح کر کر کے پھر نیک لوگ چلے جائیں گے. کیا ہوگا؟ تب کا حفالہ پیچھے چھان رہ جائے گا, حفالت الشعیر اب تمر, جس طرح جو کا چھان ہوتا ہے یا کھجوروں کا چھان, یعنی ردی کھجوری ہوتی ہے, اس انداز میں لا یبالیہم اللہ بالا, اللہ ان کا کوئی لحاظ ہی نہیں کرے گا. کیوں؟ ایک وقت وہ ہے جو نبی علیہ السلام نے خود فرمایا ہے, جب فوجیں آمنے سامنے ہوں گی تو اعلان ہوگا حل فیکم من صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا پوری فوج میں کوئی ایسا ہے کہ جس نے نبی علیہ السلام کو دیکھا ہو؟ کہا جائے گا یقال نام, ایک بندہ ایسا ہے, فیفتح لہم, اس ایک کی برکت سے سب کو فتح مل جائے گی. تو پتا چلا اس ایک کا اللہ نے لحاظ رکھا ہوا ہے, اوروں کا وہ لحاظ نہیں جو اس ایک کا ہے, اور پھر جنگ ہوگی. فرمایا حل فیکم من صاحب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا تم میں کوئی ایسا ہے جس نے سرکار کی صحبت تو نہ پائی ہو لیکن سرکار کے صحابہ کو دیکھا ہو؟ یقال نام, کہا جائے گا ایک ہے, فَيُفْتَحُ لَهُمْ, اس کی برکت سے فتح ہو جائے گی, پھر اس کو دیکھنے والے کی برکت سے بعد میں فتح ہو جائے گی. فرمایا ان لوگوں کا رب کے دربار میں لحاظ بڑا ہے, ان کے ہوتے ہوئے کام چلے گا, لیکن جب ایسے لوگ اٹھ جائیں گے اور پیچھے عمومی طور پر کیا چھان رہ جائے گا, لا یبالیہم اللہ بالا, اللہ ان کا کوئی لحاظ ہی نہیں کرے گا. اب یہ وقت ہوگا کہ اسلام اجنبی ہونا شروع ہو گیا, اور پیچھے کی طرف یہ ایک صورتحال خود اسلام والوں کی وجہ سے کہ جب ان میں عمل کی کوتاہی آئی, ان کے اندر سوچ میں بگاڑ آتا گیا, اور کہیں عقیدوں میں کمزوریاں آتی گئیں, پھر اسلام پردیسی بننے لگا, اجنبی بننے لگا, اور بنتے بنتے آج وہ بالکل غریب الوطن ہے. آج پوری روئے زمین پر ایک چپا بھی دکھا سکتے ہو جہاں اسلام کی حکومت ہو, اسلام کا راج ہو, اسلام نافذ ہو, وہ دین جس کو نبی علیہ السلام نے اپنا لہو دیا اور جس کو صحابہ نے جانیں دی, بدر حنین جس کے لیے منعقد ہوئے, آج وہ دین کہاں ہے؟ اس کا گھر کہاں ہے؟ اس کا دیش کہاں ہے؟ اس کا مسکن کہاں ہے؟ اس کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ اس کا نظام شریعت کہاں رائج ہے؟ اس کا نظام تجارت کہاں رائج ہے؟ اس کا نظام عدالت کہاں رائج ہے؟ ارے پوری دنیا سے بڑھ کر تو یہی سلطنت ہے پاکستان کی, جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے نعرے پہ بنی ہے. اس میں کہاں اسلام ہے؟ اس کے تھانے, اس کی کچہریاں, اس کے بازار, اس کی دکانیں, نظام تجارت, نظام معیشت, نظام معاشرت, سب کچھ انگریزوں کے کہنے پر, انگریزوں کے اشارے پر. تو اسلام تو اس طرح نہیں آیا تھا کہ صرف وہ زبان کا کلمہ رہے اور باقی کام شیطانوں والے ہوں. نہیں نہیں, وہ تو گھر چاہتا ہے, دل چاہتا ہے, دماغ چاہتا ہے, بدن چاہتا ہے, رات چاہتا ہے, زمین پر, مسجد کے اندر, مسجد کے باہر. لہذا آج ہم اسلام کی کوئی جگہ دکھانے سے جب قاصر ہیں, تو اس سے بڑی ندامت
کیا ہوگی. اتنے مسلمان او آئی سی 57 اسلامک کنٹریز مگر ایک بھی اسلامی ماڈل سلطنت نہیں ہے, ایک بھی نہیں ہے. اگر کوئی سعودی حکومت کو سمجھتا ہے تو اس کی غلط فہمی ہے, جتنا وہاں شریعت پہ حملے ہو رہے ہیں اور شریعت کا قتل عام ہو رہا ہے شاید کسی اور حکومت میں نہ ہو, جہاں پر شہزادوں کو چھوڑ دیا جاتا ہے اور شہزادوں کی اتاب میں آئی ہوئی اونٹنیوں کو ذبح کر دیا جاتا ہے اور مار دیا جاتا ہے. وہ جہاں اپنے ان کے جو ہیں بنگلے وہ کعبہ سے اونچے جا رہے ہیں اور قبروں پر انہوں نے بلڈوزر چڑھائے ہوئے ہیں, وہاں کی شریعت اور اپنی خود ساختہ شریعت ہے. اس وقت روئے زمین پر اسلام منتظر ہے, کون مجھے دیش دے گا, کون مجھے گھر دے گا. یہ صورتحال آج اس غریب الوطن اسلام کا یہ انداز کہ یہ غریب ہے, اجنبی ہے, پردیسی ہے. اگر تمہیں اس پر یقین نہیں تو پھر مجھے یہ بتاؤ, آج کیا پیرس میں مساجد پر یہ نہیں لکھا گیا اسلام گو ہوم, اسلام گھر جائے, اسلام یا نہ رہے. پیرس میں مساجد پر اگر وہاں خنزیر کے سر پھینکے گئے ہیں اور انڈیا میں مسجدوں کے سامنے اگر خنزیروں کے سر رکھے جا رہے ہیں اور یہ چیکنگ پیرس میں ہو رہی ہے اسلام گو ہوم, تو پتا چلا اسلام اجنبی ہے, اسلام پردیسی ہے. اگر آج تم یہ دیکھتے ہو کہ وہاں پر امریکہ میں کعبۃ اللہ کے ماڈل کا شراب خانہ تیار کر دیا گیا ہے اور ہماری مقدس جگہ کو انہوں نے شراب خانہ کے ساتھ شراب خانہ اسی ماڈل کا بنا کر جب لوگوں کو یہ دعوت دی ہے کہ ہم اب پوری طرح اسلام کے خلاف ہیں, برداشت نہیں کر سکتے, اسلام ہمیں پسند نہیں, اور اس طرح بھی کہ یہ اپنے گھروں میں بھی ہمیں یہ پسند نہیں ہے, یہ اجنبیت نہیں اسلام کی, پردیسی ہونا نہیں تو اور کیا ہے. آج اس وقت ہمارے محبوب علیہ السلام کے گستاخانہ خاکے بنے اور اس کے بعد صرف بنے ہی نہیں ان کو بار بار پرنٹ کیا گیا, ان کو نصابوں میں شامل کیا گیا, ان کو فٹ بال اور مختلف چیزوں کے اوپر بنایا گیا اور بار بار ان کی فلمیں چلائی گئیں. یہ غریب الوطنی نہیں اسلام کی تو اور کیا ہے. آج پوپ بھونکتا ہوا جب اسلام پر ہرزہ سرائی کرتا ہے تو یہ اسلام کی اجنبیت اور پردیسی کا عالم نہیں ہے تو اور کیا ہے. آج جس وقت $6 لاکھ انڈیا کی حکومت افغانستان میں میوزک کے لیے فنڈ دیتی ہے, یہ اجنبیت نہیں اسلام کی تو اور کیا ہے. آج اس پاکستان میں نعرہ اسلام پر بننے والے ملک کی پنجاب یونیورسٹی میں اگر میوزک کی کلاسیں شروع ہو جاتی ہیں یہ پردیسی نہیں دین کی تو اور کیا ہے. اگر آج پاکستان کی یونیورسٹیاں امریکہ کے اڈے نہیں بن گئی یہ پردیسی نہیں تو اور کیا ہے. یہ دین جس کے بچے کو غیر مسلم کے ساتھ بیٹھنا حرام کیا گیا تھا آج ان کو لیکچر ان عیسائیوں کے دلوائے جا رہے ہیں اور امریکی پروفیسر بلوا کر مسلمانوں کے عقیدے جو ہیں ان کو پاس پاس کیا جا رہا ہے. یہ غریب الوطن اسلام نہیں ہے تو اور کیا ہے. آج حدود اللہ کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, حدود اللہ کو مشق ستم بنا دیا گیا ہے. جن کو دو اور دو اور چار کا نظریہ آتا تھا, گنتی کے 200 لفظ آتے تھے, وہ حدود پہ رائے سلی کر رہے ہیں اور اللہ کے نظام میں جس میں قیاس کا دخل ہی نہیں تھا اس نظام کو معاذ اللہ اپنی عقل کے مطابق موڑ دینا چاہتے ہیں. یہ اجنبیت نہیں, یہ پردیسی نہیں, یہ اسلام کا غریب الوطن ہونا نہیں ہے تو اور کیا ہے. آج اس روئے زمین پر, اس پاکستان پر جس نے ماؤں کی غیرت پر پہرہ دینے کے لیے یہ ملک حاصل کیا تھا, یہ معمولی سی قربانی نہیں تھی, 20 لاکھ جانیں دے کر ہم نے پاکستان لیا تھا, 20 لاکھ جانیں دے کر 2 کروڑ لوگوں نے گھر چھوڑا, 90,000 عورتوں کی عزتیں لٹ گئیں, پھر یہ وطن بنا تو کیا میراتھن ریس کے لیے بنایا تھا؟ کیا اس کو ہم نے اور یعنی اور فحاشی کے لیے بنایا تھا؟ کیا اس ملک کو ہم نے ناجائز دھندوں کے لیے بنایا تھا؟ نہیں نہیں, اس کو اسلام کے لیے, دین کے لیے. اور آج اس وقت اس کی سڑکوں پر ماؤں بہنوں کو اور اس ریس میں دوڑا کر اسلام کی دھجیاں اڑائی جاتی ہیں تو یہ غریب الوطن اسلام نہیں تو اور کیا ہے. اس واسطے میرے بھائیوں کوئی یہ نہ کہے کہ اسلام کا گھر ہے, اسلام کا دیش ہے, اسلام غریب الوطن, اسلام پردیسی, اسلام چاہتا ہے مجھے گھر ملے. آج جو اسلام کو دل دے گا کل رب اس کو جنت عطا فرمائے گا. ایسی صورتحال کے اندر ہمیں اپنا کردار بین الاقوامی حالات انٹرنیشنل افیئرز اس کے لحاظ سے پوری ملت کا ایک سروا کرتے ہوئے یہ دیکھنا ہے. 32 عیسائی چینلز اسلامی دنیا میں چل رہے ہیں. آج ورلڈ ہیلپ نامی تنظیم عراق کے نقشے چھاپ کے لگی پھر رہی ہے, امریکہ میں فنڈ اکٹھا ہو رہا ہے کہ عراق کے اندر ہمیں 10 لاکھ انجیل کی ضرورت ہے اسلام کے لیے. وہ یہ تحفے پیش کر رہے ہیں,
عیسائی ہمارے بندوں کو خراب کرنے کے لیے فنڈ اکٹھا کر رہے ہیں آج ان حالات کے اندر، کہ جب کہیں اگر غیروں کے پاس یہ ستم تھا تو تھا ہی، اب ہماری اعلیٰ جو افواج کے ادارے ہیں وہاں داڑھی پہ پابندیاں لگائی جا رہی ہیں، وہاں نظام اسلام کے خلاف لوگوں کو پوری طرح، ان کے نام اسلام والے ہیں، ان کے دماغ اسلامی نہیں رہے، ان کے دماغ انگریز کے ہیں، ان کے اندر زبان پر بولنے والی فکر جو ہے وہ غیروں کی ہے، لہذا جب کسی کے گھر میں غیروں کا قبضہ ہو جائے وہ پردیسی نہیں ہوتا تو اور کیا ہوتا ہے، یہ اسلام اجنبی ہے پردیسی ہے، نام اس کا لطف اللہ ہے اور بندہ کرتا کیا ہے جو بالکل حرام ہے، نام اس کا غلام رسول یہ رکھا گیا لیکن وہ انگریز کا ایجنٹ بن گیا، اعلی کار بن گیا، وہ افرنگی دکانوں کا کھلونا بن گیا، یہ سارا راہ و رسم بود و باش، اس کا چہرہ، اس کے کپڑے، اس کا کردار، یہ اسلام کی بیٹی یہ اس وقت بغیر پردے کے اور شارٹ لباس میں اور بالکل ٹائٹ لباس میں اور اپنے جسم کی نمائش کرتی ہوئی باہر نکلتی ہے، اسلام روتا ہے کہ میں نے ایسی بچیاں تو نہیں پالی تھی، حضرت فاطمہ زہرا کی بیٹیوں کا ایسا، ان کی روحانی فکر کی وارث جو بیٹیاں ہوتی ہیں ان کا ایسا کردار نہیں ہو سکتا، اگر ایسا ہمارے ملک میں ہو رہا ہے اور دن بدن بڑھتا جا رہا ہے، آج سے 10 سال پہلے ایسی اوریانی نہیں تھی، اب اس سے زیادہ گند آ گیا ہے، تو پتہ چلا اسلام زیادہ غریب الوطن ہو گیا، زیادہ بے گھر ہو گیا ہے، آج جو یہ آئے ہیں یہ سوز جو ہے یہ اس وقت درس قرآن کے اختتام پر یہ ایک ہماری جو آہے اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم سوچیں کچھ کام میں کروں کچھ کام آپ کریں، آ ملیں گے سینہ چاکانے چمن سے سینہ چاک اور ظلمت رات کی سیما پا ہو جائے گی، اس واسطے کسی ایک بندے کا کام نہیں ہے پوری ملت کا کام ہے، اور جو نقب لگا رہے ہیں ان کے محاسبے کا وقت ہے، ان کے ساتھ پنجہ آزمائی کا وقت ہے، اور یہ امانت ہے ہمارے دین کی، ہمارے قرآن کی، ہم اس دس قرآن کے قائل نہیں ہیں کہ جو دس قرآن اپنا رخ لوگوں کے حالات کی طرف نہ کرے، جو لوگوں کے مسائل امت کے جو سلگتے مسائل ہیں ان کی طرف متوجہ نہ ہو، یہ درون دل کی آواز ہے، یہ ٹھیک ہے اس قرآن کو پڑھ کے دم کریں، بیماریاں صحیح ہوتی ہیں، اس کے ختم پڑھنے سے برکتیں ملتی ہیں، مگر یہ ختم پڑھنے کے لیے نہیں، یہ باطل کو ختم کرنے کے لیے آیا ہے، اس کے ختم بھی پڑھو مگر اسے پڑھ کے باطل کو ختم بھی کرو، اگر باطل ننگا ناچتا رہے ہم مسجد کی الماری تک قرآن بند رکھیں تو یہ قرآن کا حق نہیں ہوگا، قرآن غریب الوطن، اسلام غریب الوطن، مسلمان غریب الوطن، کہاں ان کا دیش، کیا پاکستان ہمارا دیش ہے؟ نہیں، ہمارے پاس ہمارا کیا ہے، یہاں پر غیروں کے اڈے ہیں، جو چاہتے ہیں کرتے ہیں، جسے چاہتے ہیں پکڑتے ہیں، جہاں چاہتے ہیں پھینکتے ہیں، کیا وہ ماؤں کے بچے نہیں ہیں جو کیوبا کی جیلوں میں جانوروں کی طرح پنجروں میں بند ہیں، کیا وہ افغانستان کے کیکروں کے پتے تھے جن کو پکڑ کے الٹا لٹکا دیا گیا، کیا وہ عراق کی سرزمین جو ولیوں کی سرزمین ہے اس کے بیٹے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پوتے امام حسین کی اولاد، کیا وہ نیک لوگوں کی ضروریت نہیں ہے جن کو ابو غریب جیلوں میں کتوں سے جن کا گوشت نچوایا جا رہا ہے، ایسے دیش کے اندر، ایسے حالات کے اندر ہم کیسے کہہ سکیں گے اسلام کے پاس گھر ہے؟ نہیں، اسلام بے گھر ہے، اس وقت ہم سے گھر کا تقاضا کر رہا ہے، ایسے حالات کے اندر ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہم اس ابتلاء کے دور سے گزریں تو کیسے گزریں، ہم اپنا فرض کیسے ادا کریں اور کس انداز میں ہم آگے بڑھیں، سب سے پہلا کام فکری محاذ پر ان لوگوں کا مقابلہ ہے، کہ جہاں جہاں یہ فکری لونڈے اور فکری گماشتے اور میڈ ان امریکہ فکر کے لوگ اور میڈ ان یورپ نظریات کے لوگ جو ہیں، جب تک ہم ان کا عملاً محاسبہ نہیں کریں گے اس وقت تک مزید آگے رسوائی بڑھتی جائے گی، اس واسطے خواہ وہ لوگ حکومت میں ہیں، خواہ وہ کسی سیاسی پارٹی میں ہیں، خواہ وہ ڈیموکریٹک پارٹیوں کے اندر ہیں یا وہ بیوروکریسی کے اندر لوگ ہیں، جہاں بھی امریکہ، برطانیہ، اسرائیل اور انڈیا کے گٹروں میں پلنے والے کیڑے اگر ہماری کرسیوں کو چمٹے ہوئے ہیں تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ یہ ملک کے اندر نظریہ کی بقا کے لیے خطرناک ہیں، اس واسطے نظریاتی طور پر ہمیں قرآن کا یہ درس ہے کہ ہم اس ملک کو پاک کرنے کے لیے ان پلید لوگوں کے خلاف اپنے نور قرآن کو عام کر دیں، اس واسطے یہ تحریک آج سے نہیں صدیوں سے چلی ہے، اور پھر بالخصوص آج مجھے علامہ اقبال کا وہ پیغام یاد آتا ہے، کہنے لگے سوالے میں نہ کروں ساکھی فرہنگ سے میں
سوال ہے میں نہ کروں ساکی ہے فرہنگ سے میں، یہ طریقہ رندانے پاک باز نہیں، کیوں ان سے پوچھیں، کیوں ان سے لیں، کیوں ان سے مانگیں؟ کیا ہمارے پاس کچھ نہیں؟ کیا ہم اسلام کی دکان خالی ہے؟ کیا اسلام کے پاس کچھ نہیں؟ نہیں، اسلام کے پاس ہی سب کچھ ہے، صرف دھیان اسلام کا کرنے کی ضرورت ہے۔ غیروں کی گندی دکانوں سے گندا سودا مسلمان کیوں خریدے؟ نظریے کا گندا سودا، زندگی گزارنے کا گندا سودا۔ جس کے پاس اتنا سچا قرآن ہو وہ جھوٹے لوگوں کے جھوٹے قانون بنا سمجھے تو کیوں سمجھے، مانے تو کیوں مانے؟ اس واسطے قرآن مجید برہان رشید کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے آج کی حالات سمجھو۔ اقبال ایک دن شالامار میں گئے، شالامار باغ میں گئے، خزاں کا موسم تھا اور عید آئی ہوئی تھی، جیسے قدرتی اب زمانہ ہے، چونکہ اب خزاں ہی آگے دہلیز پر ہے، عید کا زمانہ ہے، تو کسی نے اقبال سے کہا عید کے بارے میں خوشی کی نظم لکھو، عید بڑا خوشی کا موقع ہوتا ہے۔ تو علامہ اقبال کہنے لگے، یہ شالامار میں ایک برگ زرد کہتا تھا، یہ شالامار میں ایک برگ زرد کہتا تھا، گیا وہ موسم گل جس کا رازداں ہوں میں۔ یہ شالامار میں ایک برگ زرد کہتا تھا، گیا وہ موسم گل جس کا راز داہوں میں۔ پائے مال نہ کریں مجھ کو زائران چمن، انہی کی شاخ نشیمن کی یادگار ہوں میں۔ وہ پتا جب ہرا تھا اوپر تھا، سب اس کو دیکھتے تھے اور اس کے سائے میں بیٹھتے تھے، اس کو دیکھ کے آنکھیں ٹھنڈی کرتے تھے، مگر جب زرد ہوا تو نیچے آ گرا، اب قدموں کے نیچے ہے۔ یہ ہے غریب الوطن کا انداز، وہ اسلام جو سروں کا تاج، جو چہرے کی زینت، جو دل کا سرور، آج اس کو پرائیویٹ کر دیا گیا، یہ زرد پتا بنا دیا گیا۔ زرد پتا بولتا ہے کہ میں تو تمہارے نشیمن کا سرور تھا ظالموں، مجھے پاؤں تلے نہ روندو، میری دھجیاں نہ اڑاؤ، میں تمہارے لیے سایہ دینے کے لیے آیا ہوں۔ دنیا میں غموں کی دھوپ سے سایہ دوں گا، آخرت میں عذاب سے بچا لوں گا۔ یہ شالامار میں ایک برگ زرد کہتا تھا، گیا وہ موسم گل جس کا راز داہوں میں۔ نہ پائے مال کریں مجھ کو زائران چمن، انہی کی شاخ نشیمن کی یادگار ہوں میں۔ خزاں میں مجھ کو رلاتی ہے یاد فصل بہار، خزاں میں مجھ کو رلاتی ہے یاد فصل بہار، خوشی ہو عید کی کیوں کر کہ سوگوار ہوں میں۔ خزاں میں رلاتی ہے مجھ کو یاد فصل بہار، خزاں ہے آج اسلام پر اور بہار ہے وہ مدینہ شریف کی۔ جب سوسائٹی میں چلنے والے کسی کو ابو بکر صدیق کہا جاتا تھا، کسی کو عمر فاروق کہا جاتا تھا، اب خزاں ہے، ایسا چہرہ نظر نہیں آتا، ایسے لوگ نظر نہیں آتے کہ جو رستے پہ چلیں تو فرشتوں نے لائنیں بنائی ہوں مسافہ کرنے کے لیے۔ وہ سوسائٹی نہ رہی، وہ دین کے ماننے والے نہ رہے، وہ اسلام کے متولے نہ رہے، وہ اسلام پر عمل کرنے والے نہ رہے۔ اب یہ اقبال کہنے لگے، خزاں میں مجھ کو رلاتی ہے یاد فصل بہار، تم کہتے عید کی شان میں نظم لکھو، خزاں میں رلاتی ہے مجھے یاد فصل بہار، خوشی و عید کی کیوں کر کہ سوگوار ہوں میں۔ اجاڑ ہو گئے عہد کہن کے میں خانے، اجاڑ ہو گئے عہد کہن کے میں خانے، گزشتہ بادہ پرستوں کی یادگار ہوں میں۔ یہ پتا بتا رہا ہے کہ میں تو بڑا قیمتی ہوا کرتا تھا، اب میری طرف کوئی دیکھ نہیں رہا، مجھے یوں خزاں کی نظر ہوا تو ہر طرف مجھ پہ قدم رکھے جانے لگے۔ لہذا آج کا غریب الوطن اسلام اس کی اس سمجھ نہیں ہو اس حیثیت کو، تو ان شعروں کو سامنے رکھ کر اس مثال کو سامنے رکھو اور پھر اپنا جو کردار ہے اس کو دیکھو کہ وہ پتا جو سایہ کرتا ہو اسے قدموں کے تلے روندا نہیں جاتا، اسے سر کا تاج بنایا جاتا ہے۔ ایسی صورتحال میں یقیناً جس وقت ہم گرد و پیش کو تو دیکھیں، دور کی بات ہے، اپنے ملک کی حالات اپنے حوالے اس وقت سامنے رکھتے ہیں، محلے محلے میں بے حیائی، بد کرداری، جھوٹے لوگ، فراڈی لوگ اور اس طرح کی منحوس لوگ، یعنی جن کا کردار صحیح نہیں، عقیدہ صحیح نہیں، ان لوگوں کی طرف اصلاح کا پیغام، اور پھر جو مسلط حکمران ہیں ان کے لیے اصلاح کا پیغام۔ آخر پورے ملک اور حکومت کا بھی ایک اثر ہوتا ہے بندوں پر، چھت پہ جو کچھ ہوتا ہے نیچے وہی گرتا ہے، پر نالے سے اور نہیں آتا، چھت والا ہی نیچے آتا ہے۔ اگر کسی ملک کا وزیر صحت
کنجریوں کے ساتھ ڈانس کر کے کہے یہ ہماری صحت مند سرگرمی ہے تو اس ملک کے بیٹے ڈانس نہیں کریں گے تو کیا کریں گے؟ اور اگر کسی ملک کا پریزیڈنٹ پولو کیمپ میں ناچ رہا ہو تو اس ملک کے بچوں سے کیا امید ہو سکے گی کہ یہ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں؟ اس واسطے برباد گلستان کرنے کو بس ایک ہی الو کافی ہے، ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہو، انجام گلستان کیا ہوگا؟ ہر طرف مسائل ہیں، ہر طرف دھندلکے ہیں، ہر طرف اندھیرے ہیں، مگر حق پرستوں کے لیے یہ ضروری ہے اذان پڑھیں، ایک نمازی آ گیا پھر بھی ٹھیک، دس آ گئے پھر بھی ٹھیک، ہزار آ گئے پھر بھی ٹھیک، کوئی نہ آیا پھر بھی اذان پڑھنے والا تو اذان پڑھے گا۔ اس واسطے یہ صراط مستقیم کی اذان ہے جو حضرت امام حسین نے کربلا میں دی تھی، فضل خیر آبادی نے دریائے شور کے کنارے اپنی قبر بنوا کے دی تھی، وہ ہمارے ذمے آج ان کا دیا ہوا ایک تحفہ ہے۔ اس واسطے اس اذان کو بڑھانا یہ صراط مستقیم کی اولین ترجیح ہے۔ کیا ہو گیا ہمیں؟ یہ ملک ہے جس میں جو ایجوکیشن کا وزیر ہے اس کو پرائم منسٹر آف اگنورنس کہنا چاہیے، جس نے یہ کہہ دیا ہے ہماری اور انڈین ثقافت ایک ہے، ہماری تہذیب ہڑپا سے ہے اور ہمارا ان کا کوئی فرق نہیں ہے۔ اتنا بھی جاہل کوئی ہو سکتا ہے؟ ہمارا اور انڈیا کا کوئی فرق نہیں تو وہ آمنہ عائشہ جو بارڈر سے پار امرتسر میں ہندوؤں کے بچے جنم دے رہی ہیں، ان سے پوچھو ان کا قصور کیا تھا؟ جب پاکستان بنا 90,000 عورتوں کو اغوا کر لیا گیا اور 90,000 اسلام کی بیٹیاں ہندوؤں کے بچے جنم دینے پر مجبور ہیں، وہ ہم سے پوچھتی ہیں ظالموں اگر تمہارا کوئی فرق نہیں تھا تو ہمیں کیوں مجبور کر دیا، ہمیں کیوں مروا دیا، ہماری زندگی کیوں خراب کر دی؟ ایسے وحشی جرنیلوں کو اور ایسے وزیروں کو لگام دے کر سمجھاؤ، رام والے اور ہیں، رحیم والے اور ہیں، ہم وہ نہیں جو گندھارا سے ہوں، ہم وہ نہیں جو ہڑپا سے ہوں، ہم وہ نہیں جو منجو دھاڑو سے ہوں، ہمیں ہڑپا کے سلوں سے تہذیب نوچنے کی چوسنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارا قرآن ہماری تہذیب ہے، ہمارا قرآن ہماری کلچر ہے، ہم ہڑپا والے نہیں، ہم مکہ والے ہیں۔ اس واسطے یہ فکر اس وقت جب ہمارے سامنے آ گئی، اس کے سینے میں چھرا نہیں گھوپیں گے تو کون اٹھے گا؟ اگر اسلام کے بیٹے اسلام کے بارے میں اس طرح کے بکواسات کے سامنے خاموش ہو گئے، اللہ فرماتا ہے تم کافر بن جاؤ گے۔ اذا سمعتم آیات اللہ یکفر بها ویستهزؤ بها فلا تقعد معهم حتى يخوضوا في حديث غيره انكم اذا مثلهم۔ فرما جب اسلام کا مذاق اڑایا جائے اور تم بیٹھ کے سنو، اسی طرح کے چوٹی کے کافر بن جاؤ گے۔ لہذا اسلام کا مذاق اڑایا جائے تو اب بچنے کے لیے بولو کہ ہم ان ظالموں کے سامنے نہیں، ہم ماہ مدینہ کے سامنے ہیں۔ کتنا ظلم ہے، یہ کلچر اور یہ تہذیب کیا پلیٹ میں رکھ کر دی گئی؟ پوچھو بدر میں بہنے والے خون سے۔ اگر کفر کا ہمارا فرق نہیں تھا تو پھر بیٹے باپ کے مقابلے میں اور باپ بیٹے کے مقابلے میں بدر میں کیوں آ گئے؟ اگر ایک ہی بات تھی تو ایسا معاملہ کیوں چلتا رہا؟ کربلا کی دھرتیوں سے اذان حسین پوچھتی ہے اور حضرت مجدد الفسانی کا گوالیار کے قلعے میں قید خانہ ہم سے پوچھ رہا ہے۔ اگر ایک معاملہ تھا تو ایسا کیوں ہوتا رہا؟ کیوں حق والے باطل پرستوں سے ٹکراتے رہے؟ کیا ان کا جگر نہیں تھا؟ کیا ان کا کلیجہ نہیں تھا؟ کیا ان کے لیے سلطوں کی ضرورت نہیں تھی؟ اگر معاملہ ایک تھا تو گڑی خیرو کے لاک اپ میں امام شاہ احمد نورانی ننگے چھت کے نیچے کیوں تڑپ کے حق کے نعرے لگاتا رہا اور موت کے پھندے پر جھول کر عبدالستار نیازی نے کیوں نعرہ بلند کیا؟ فرق ہے، ماننا پڑے گا۔ ہم گائے کو مقدس نہیں سمجھتے، ہم اس کو ذبح کرتے ہیں، اور وہ جہاں روٹی کھانی ہو نیچے گائے کا گوبر ملتے ہیں قرب ان کا، وہ کپڑے اتارے تو ان کا دین، ہم کپڑے پہنے تو ہمارا دین، وہ اپنے انداز میں ہم اپنے انداز میں۔ ہمیں ظالموں کے ساتھ نہ ملاؤ، جہنمیوں کی لسٹ میں ہمیں شامل نہ کرو، ہم ان کے شانہ بشانہ نہیں چل سکتے، ان کا چہرہ سیدھا جہنم کی طرف ہے، ہمارا ڈائریکٹ جنت کی طرف ہے۔ اس واسطے یہ غربت کا ایک تجزیہ
آپ کے سامنے کر رہا ہوں. اس کے علاوہ میرے پاس ایسے درجنوں شواہد ہیں جس وقت ایک دھرتی کے اندر اس ملت کا ہیرو محمد بن قاسم اگر اس کو کوئی ظالم کہے اور راجہ دہر کو مظلوم کہے تو کیا اس نے اسلام کی بولی بولی ہے یا کفر کی بولی بول رہا ہے؟ اس واسطے یہ ساری جو صورتحال اور انالیسز ہے اس کو سامنے رکھتے وقت آپ یہ فیصلہ کر لو, اگر ہم گھروں میں رہے, اگر ہم نے دین نہ پڑھا, اگر ہم نے دین نہ سمجھایا, اگر ہم نے لوگوں تک پیغام نہ پہنچایا, اگر ہم خود فکری طور پر مسلح نہ ہوئے اور ہم نے لوگوں کو بیدار نہ کیا تو کل ہمیں یہاں سے پکڑا جائے گا قیامت کے دن کہ تم گونگے شیطان تھے, تم کیوں نہ بولے جس وقت میرے دین کی دھجیاں اڑائی جا رہی تھی. اس وقت اگر کوئی بندہ اللہ کی اس عذاب سے بچنا چاہتا ہے تو بیدار ہو جائے, ہوشیار ہو جائے. ہم نے فہم دین کورس کی شکل میں جو تمہیں چھوٹا سا ایک نصاب دیا ہے اور پچھلا نصاب اور مسلسل یہ 13واں کورس ہے, یہ ایک راستے کی طرف رہنمائی ہے, تھوڑی سی کوشش ہے. اور انشاءاللہ رمضان میں ایک نیکی جب 70 تک پہنچتی ہے تو ایک کورس 70 تک پہنچ جائے گا. اس کا مضمون, اس کے اندر جو نور ہے, اس کے اندر جو روشنی ہے وہ یقیناً آگے بڑھے گی اور اس کو لے کے چلیں گے. درس ہوتا رہتا ہے, درس سے قرآن کے اندر قرآن کی ترجمانی ہونی چاہیے. ایک تو وہ ویسے شعبہ ہے کہ جن کے ہاں میں نے کل ذکر کر دیا تھا کہ درس سے قرآن ایک دن شیطان بھی دینے آ گیا تھا اور صحابی رسول کو دینے آ گیا تھا, اس واسطے ہر درس درس قرآن نہیں ہوتا. اور دوسرا درس قرآن میں یہ بھی ضروری ہے, اب لوگوں کو ہیضہ ہو چکا ہو اور جو معالج ہے وہ صرف ان کو زکام کی دوائیاں دیتا رہے, لوگ ہیضے میں مر جائیں تو زکام کی دوائی بیچنے کی فائدہ کیا ہے, ضرورت کیا ہے؟ وہ ڈاکٹر نام ہوتا مر جاتا کہ جب قوم کو ہیضہ تھا اور وہ دوائی دے رہا تھا زکام کی. نہیں, جو بیماری ہو دوائی اس کی بیچو, جو مرض ہو علاج اس کا کرو. اس واسطے آج کے حالات میں نام نہاد روشن خیالی اور یعنی فحاشی اور یہ بدلتے ہوئے اتوار اور شاعر اسلام کا مذاق جو اڑایا جا رہا ہے, سب سے پہلے ٹیکہ اس کے خلاف لگانے کی ضرورت ہے. اس واسطے ہم اپنے ہاں جو اپنے اسلاف کا ایک پیغام رکھتے ہیں اور ایک عظیمت کے رستے کی طرف چلنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ایک ہم پر جو ذمہ داری ہے اور اس سلسلے میں ادارہ صراط مستقیم کا جو ایک پلیٹ فارم ہے, اس کے لیے میں تفصیل میں نہیں جاتا لیکن اتنا یہ ضرور کہوں گا اس کا پس منظر کیا ہے, یہ ادارہ ہے کیا, یہ کرنا کیا چاہتا ہے. صرف اقبال کی زبان سے یہ کہوں گا, خفیہ ہنگامے ہے میری ہستی خاموش میں, پرورش پائی ہے میں نے صبح کی آغوش میں. خفیہ ہنگامے ہے میری ہستی خاموش میں, پرورش پائی ہے میں نے صبح کی آغوش میں. مضطرب ہر دم میری تقدیر رکھتی ہے مجھے, مضطرب ہر دم میری تقدیر رکھتی ہے مجھے, جستجو میں لذت تنویر رکھتی ہے مجھے. سرما بن کے چشم انسان میں سما جاؤں گا میں, سرما بن کے چشم انسان میں سما جاؤں گا میں, رات نے جس کو چھپا رکھا ہے اس کو دکھلاؤں گا میں. یہ ادارہ صراط مستقیم کا پس منظر, حال اور مستقبل ہے. تین شعر تینوں احوال کی غمبازی کر رہے ہیں. خفیہ ہنگامے ہیں میری ہستی خاموش میں, پرورش آئی ہے میں نے صبح کی آغوش میں. وہ حضرت حافظ الحدیث پیر سید محمد جلال الدین شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ, ان کے فیضان کا یہ اظہار ہے. وہ امام برحق امام شاہ احمد نورانی کی استقامت, ان کی تربیت کا یہ پلیٹ فارم ہے. وہ عراق اور نبیوں کی سرزمین کا وہ مرد حر حضرت شیخ عبد الکریم محمد المدرس البغدادی, یہ ان کے فیض کا سر چشمہ ہے. اور عرب و عرب کے عرب و عجم کے اساتذہ کا استاذ حضرت علامہ عطا محمد بندیالوی رحمت اللہ علیہ, حضرت مولانا محمد نواز نقشبندی رحمت اللہ علیہ, یہ ان کے سوز کا حصہ ہے. خفیہ ہنگامے ہیں میری ہستی خاموش میں, پرورش پائی ہے میں نے صبح کی آغوش میں, مضطرب ہر دم میری تقدیر رکھتی ہے مجھے, جستجو میں لذت تنویر رکھتی ہے مجھے, سرما بن کے چشم انسان میں سما جاؤں گا میں, رات نے جس کو چھپا رکھا ہے اس کو دکھلاؤں گا میں. اس انداز میں ہمارا یہ ادارہ اور ہمارا یہ پلیٹ فارم ہم سے اس بات کا تقاضا کر رہا ہے کہ محبوب علیہ السلام نے فرمایا تھا, میری مبارک بات ہے ان لوگوں کے لیے جو اصلاح کریں گے, جب سنت کو چھوڑا جا رہا ہوگا وہ سنت کا درس دیں گے, سنت پر لوگوں کو لائیں گے, دین کو زندہ کریں گے. اور اس سلسلہ میں ذرا جرأت سے کام لینے کی ضرورت ہے, آگے کم نہیں کر سکو گے جب تک اپنا آپ سرکار کو نہ دو گے. پہلے اپنا دل تو دو دین کو, اپنا سر تو دو,
جو اپنا چہرہ نہ دے سکے, اپنا چہرہ دین کو نہ دے سکے, وہ اپنا سین کیسے دے سکے گا؟ اپنا چہرہ, اپنا قد, اپنی قامت, اپنی سوچ, اپنا خیال, اپنا تدبر, اپنا شعور پلیٹ میں رکھ کے دو اسلام کو, اسلام یہ تیرا ہے, جو تیری مرضی ہے وہ میری مرضی ہے, یہ ڈیوٹی ہے. غریب الوطن اسلام کے ساتھ جو ہمدردی چاہتا ہے اور اس کا دل تڑپ رہا ہے کہ سرکار کا بھیجا ہوا مہمان ہو اور گلیوں میں رات رلتا رہے, ہم گھر نہ کھولیں ہم کون شمار ہوں گے؟ بے وجہ تو نہیں چمن کی تباہیاں, کچھ باغ باہیں برق و شرر سے ملے ہوئے. وہ مہمان آیا ہو جس نے طائف کے بازار میں سرکار نے اس کو اپنا خون دیا ہو, بدر حنین میں جس کے لیے قربانیاں ہو گئی ہوں, کربلا میں جس کے لیے پورا کنبہ جو ہے وہ پیش کیا گیا ہو, وہ آ جائے ہمارے گھر رات دستک دے, وہ میں تمہارا مکی مدنی بدری کربلائی اسلام آ گیا ہوں, ذرا دروازہ کھولو میں رات رہوں. تو اندر سے بابو جی کہیں نہیں, کلمہ تمہارا ہی پڑا ہے مگر ہماری اپنی چاہت ہے, ہم اپنی ایک سوچ رکھتے ہیں, اپنی مرضی رکھتے ہیں, ہمارا اپنا ایک دنیا میں رکھ رکھاؤ ہے. تو اسلام کہے گا یہ کلمہ میں کیسے قبول کروں؟ میں صرف کلمہ نہیں, میں پوری زندگی کا نصاب ہوں, میں تمہاری رات گزارنے کا بھی طریقہ ہوں. اب ایسا ہو رہا ہے ہم زبان سے نہ بھی کہیں, ہمارے گھر بولتے ہیں اسلام اور جاؤ اور جگہ جاؤ, ہمارے گھر میں ہماری بچیوں کا پردہ نہیں ہے, گھر سے باہر نہیں ہے, ہمارے ہاتھ اس کے حلال نہیں ہے, سودی کاروبار ہے, ہمارے لوگ شرابی ہیں, نماز نہیں پڑھتے. اسلام پھر جو تم بیزار ہو کے نکل جاؤ گے, چونکہ اسلام ایسا تو نہیں کہ اس کے خلاف ہوتا رہے اور وہ پھر صبر سر دبائی رکھے, نہیں نکلے گا تو پھر بیزار ہو کے نکلو گے, اب کوئی گھر تلاش کرو. وہ اسلام گلی گلی چکر لگا رہا ہے, ماننے والے خراٹے لے رہے ہیں, یہ ہے وفا. ہائے افسوس, وائے ناکامی, متا ایک کارواں جاتا رہا, کارواں کے دل سے ایسا سے زیان جاتا رہا, ہوش ہی نہ رہا کہ کتنا نقصان ہو گیا ہے, کتنی مصیبتیں آ گئی ہیں, کتنے مصائب ہیں. خدا کی قسم آج ہر شخص جو چاہتا ہے اور اس کے دل میں باقی غیرت ہے, جب سنتا ہے کہ اتنے لاکھ افغانی شہید ہو گئے, اتنے لاکھ عراقی شہید ہو گئے, اتنے ہزار لبنانی شہید ہو گئے, غزہ کی پٹی پہ یہ ظلم, چناروں کے دیش میں یہ ظلم, گروزنا کے علاقے میں گروزنی میں یہ ظلم, تو نوجوان کا سینہ کھلا, میں جاتا ہوں امریکہ کا سر توڑتا ہوں, میں اس سے پنجہ آزمائی کرنا چاہتا ہوں. ایسے نوجوان پوچھتے ہم کریں تو کیا کریں؟ پہلا کام کرنے کا یہ ہے کہ جس اسلام کو تم دنیا کی زمین دلوانا چاہتے ہو, اپنا دل تو پہلے پوری طرح اس کو دے لو, اپنے آپ کو تیار کرو, اپنے آپ کو پوری طرح تیار کرو. خدا کی قسم یہ میری آبزرویشن نہیں ہے, یہ امریکی تھنک ٹینک کا فیصلہ ہے, اور یہ ان کے ہاں جو سمویل ہنٹنگٹن ہے اس نے باقاعدہ اس کو تسلیم کیا ہے, ہو یار کے اندر اس نے لکھا ہے, اگر ایک مسلمان سر پہ امامہ باندھ کے چہرے پہ پوری داڑھی رکھ کے جب ان کو آج بھی سنت کے آئینے میں نظر آتا ہے, امریکہ کو اتنا درد ایٹم بم سے نہیں ہوتا جتنا باعمل مسلمان سے ہوتا ہے. اس واسطے پہلے یہ کام کرنے کا ہے, وہاں جا کے حملے اور وہ منصوبہ بندی اس کے لیے شاید ضرورت ہی نہ پڑے. اگر ہم اپنے آپ سے مخلص ہو جائیں, اسلام سے مخلص ہو جائیں, اپنے آپ کو تیار کر لیں, تیار کرنے سے فضائے بدر پیدا کر, فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے, کتار اندر کتار اب بھی, وہ معاملہ ہو سکتا ہے سب کچھ, لیکن پہلا کام یہ کرنے کا ہے. اور اس سلسلہ میں ہمیں جو ابتدائی طور پر ہم نے ایک آپ کے سامنے یہ پیغام رکھا ہے, دعوت آپ کو دی ہے, اور اس میں نہ کوئی پردہ ہے نہ کوئی جھجک ہے, ہم جو کچھ سینے میں رکھتے ہیں وہ زبان پر لاتے ہیں, اور اس میں ہمیں یہ نہ تو کسی سے یہ امید ہے کہ اگر ہم نرم بات کہیں تو کوئی واہ واہ کہے گا, اگر گرم کہیں تو پھر وہ چپ ہو جائیں گے. اثر ہو نہ ہو سن تو لو میری فریاد, نہیں ہے داد کا طالب یہ بندہ آزاد. میں صورت گل جوش سبا کا نہیں, صورت گل دستے سبا کا نہیں محتاج, کرتا ہے میرا جوش جنوں میری کباچات, خواہ کوئی کڑی لگائے, خواہ کوئی گولی مارے, خواہ کوئی آنکھوں پہ بٹھائے, یہ کسی کا اپنا مقدر ہے, اپنا نصیب ہے. کربلا والوں کے سامنے لوگ نہیں خدا کی ذات ہوتی ہے. اس واسطے یہ معاملہ جو ہے یہ ایک پالیسی کے طور پر تمہارے سامنے ہے, اور وقت کے کربلا کے اندر اذان دینے کا معاملہ ہے. ہم نے جو تمہیں یہ امانت سونپیا تمہارے سینوں کے اندر, یہ 29 دن کا سوز اور یہ ساز اور یہ پیغام, اب اس کا قرض تم پہ ہو گیا ہے, اس کی زکات لازم ہو گئی ہے, اس پڑے ہوئے کی زکات, کہ آگے پڑھاؤ, آگے پہنچاؤ,
آگے پھیلاؤ, چلو کیسٹ لگا کے کسی کو سناتے رہو, دکان پہ اکیلے نہ بیٹھا کرو, گاڑی میں اکیلے نہ بیٹھا کرو, کیسٹ میری لگاؤ, جس نے جو کچھ کہنا مجھے کہے, مگر کم از کم اسے سناؤ تو صحیح, اسے بتاؤ تو صحیح, اس کے سامنے پیش تو کرو. وہ زمانہ گزر گیا, وہ زمانہ ختم ہو گیا, نیند کے موسم اٹھ گئے. بیداری کا زمانہ ہے, تیاری کا زمانہ ہے. نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے. اے غافل مسلمانوں, تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں. تمہارے گھر کی دہلیز سے لے کر امریکہ تک تمہارے دشمن ہیں. اتنے دشمنوں کے ہوتے ہوئے کون انسان عقل مند ہوتا ہے, جاگتا ہے بیداری سے. وہ اپنی منصوبہ بندی کرتا ہے, پلاننگ کرتا ہے. اور اس انداز میں اگر ہمیں مقصد مل گیا اسلام کی ترقی اور بحالی کا اور نشت ثانیہ کا, ہمارے جیتے جیتے سورج طلوع ہو گیا, تو پھر وارے میں آ رہے ہیں. اگر نہ بھی ہوا تو کم از کم قبر ٹھنڈی رہے گی کہ کوشش ضرور کی تھی, ثمر اللہ عطا فرمانے والا ہے. اس واسطے آج کے اس بڑے تلخ موضوع پر بولتے وقت یقیناً جو کان عادی ہوں نرم باتوں کو سننے کے, ان کو گرم ملے تو کان پھٹنے کا بھی خطرہ ہوتا ہے اور دماغ میں آتش فشاں کا زلزلہ آنے کا بھی خطرہ ہوتا ہے. مگر اب ان زلزلوں کے بغیر گزارا نہیں ہے, اب اس بات کے بغیر ہمارا نشیمن بچ نہیں سکتا, اور ہمیں اپنے اسلاف کا وہ کام وہ فریضہ ادا کرنا پڑے گا. جب اکبر نے دین الہی بنایا, اگر مجدد الفسانی اپنے مسلح پہ بیٹھے رہتے کہ میں تو صوفی ہوں اور وہ بادشاہ ہے, میں لڑ کیسے سکتا ہوں, ٹکرا کیسے سکتا ہوں, نہ میرے پاس فوج نہ لشکر, اور اس کے پاس سب کچھ, میرے پاس حجرہ, اس کے پاس جیل بھی ہے, مجھے جیل میں ڈالے گا. حضرت مجدد الفسانی اگر اس پاری سے بھی ہوتے خاکم بدہن, شاید مسجدوں میں سجدہ ہی نہ ہو سکتا. حضرت مجدد کو جس وقت جہانگیر کے عتاب کا سامنا کرنا پڑا اور بار بار بلا کے کاغذ تھوڑا سا تو جھک جاؤ, تھوڑا سا جھک جاؤ, میرے مجدد نے کہا ایک ہے کعبہ میرا اور ایک ہی مسجد ہے. ہر جگہ موضوع نہیں ہے سر جھکانے کے لیے. یہ سلسلہ پیچھے سے آ رہا ہے. ہمارے پاس کچھ نہیں کہ اسلام کو دے سکے, لیکن دل ہے وہ بہت کچھ ہے اور بڑا ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے تقریر کیا کرتے تھے, اصل کربلا کا پس منظر ہے, یعنی کہ بائی چانس اٹھے اور ٹکرا گئے نہیں, وہ رگے جوش تھی جو خون رسول سے تڑپ رہی تھی. کہا کرتے تھے احبونا بحب الاسلام, جس نے حسین سے پیار کرنا ہو اسلام کے حوالے سے کرے. احبونا بحب الاسلام, دیکھو حوالے ان کے کتنے ہیں. وہ حسین رضی اللہ تعالی عنہ جو کائنات میں سب سے بڑی شخصیت کے نواسا ہیں, جو ولیوں کے سردار کے بیٹے ہیں, جو خواتین کی سردار کے بیٹے ہیں, وہ حسین جن کو رب ذوالجلال نے اتنی عظمت عطا فرمائی ہے, خود فرماتے احبونا بحب الاسلام, مجھ سے پیار کرتے وقت پہلے وہ کہو اسلام کا حسین, اسلام کا حسین, اسلام کے حوالے سے مجھ سے پیار کرو, اور باقی حوالے بھی پیار کے لیے ضروری ہیں. اب وہ صورتحال اس کو سامنے رکھتے ہوئے آج ہم نے اس مضمون کو سمجھتے ہوئے, ابھی یہ تو تمہید تھی ہمارے پیغام کی, اور جو صورتحال موجودہ بنی ہوئی ہے اس کے لحاظ سے آج سے جو ہمیں حکم ملتا ہے وہ وضاحتیں بھی بڑی ضروری ہیں. خالق کائنات جل جلالہ نے مثال دے کر ہمیں بہت کچھ سمجھا دیا ہے. فرمایا اللہ نے آسمان سے پانی کو نازل کیا تو وادیاں بہہ نکلیں. بارش ہوتی ہے تو چوٹیوں پہ پانی نہیں, نیچے گہری جگہ پہ پانی آتا ہے. چوٹیاں گزرتے پانی سے سیراب ہو جائیں تو ہو سکتا ہے کوئی چلتے چلتے باہر آ جائے, لیکن اصل حصہ جو ملتا ہے وہ نیچے جھکی ہوئی چیزوں کو. تو کبھی بھی تکبر والے کو دین نہیں ملتا, عاجزی والے کو دین ملتا ہے. اللہ نے آسمان سے پانی کو نازل کیا, وہ بڑے بڑے دولتوں والے فرعون و نمرود وہ رہ جاتے ہیں, اور جھگیوں کے مکین دین کے علمبردار بن جاتے ہیں. پانی نیچے آ جاتا ہے اور پھر کیا ہوتا ہے, میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں فاحتمل السیل زبد الرابیا. آج جو ہمارا مسئلہ ہے قرآن نے اس کو بیان کیا, کیا جس وقت پانی نیچے جاتا ہے بارش پھر ہوتی ہے, پانی وادی سے بھر جاتا ہے پھر آگے نکلنا شروع ہو جاتا ہے, سیلاب کی شکل اختیار کرتا ہے, تو پانی پہ ایک جھاگ بن جاتا ہے. وہ جھاگ کیا ہوتا ہے, پانی کے اندر جو ملوث ہوتا ہے پانی, جب گندگی آتی ہے, پتے آ جاتے ہیں, مرے ہوئے جانور آ جاتے ہیں, مختلف قسم کی چیزیں, تو پانی ان کو اوپر لے جاتا ہے. نیچے صاف پانی ہوتا ہے, اوپر گندا جھاگ ہوتا ہے. ایک یہ جھاگ ہے,
دوسرا رب ذوالجلال فرماتا ہے جب لوگ زیور بناتے ہیں یا برتن بناتے ہیں تو دھاتوں کو وہ جس وقت آگ دیتے ہیں بھٹی میں تو پھر بھی اوپر جھاگ بنتی ہے، وہ جھاگ بھی اوپر ہے سونے کے مگر کبھی اس جھاگ کو کسی نے گلے میں نہیں لٹکایا، لٹکایا جائے تو سونے کو لٹکایا جاتا ہے۔ دو جھاگ، ایک سیلاب کے اوپر جھاگ، حکمت قرآن سنو، ایک سیلاب کے اوپر جھاگ اور دوسرا دھات کے اوپر جھاگ۔ خواہ زیور بنانا تھا پھر بھی اوپر جھاگ آ گیا، خواہ لوہے سے درانتی بنانی تھی، چھری بنانی تھی، پھر بھی اس کو ایک مرحلے سے گزارا گیا اوپر جھاگ۔ رب ذوالجلال فرماتا یہ دونوں جھاگ مقصود نہیں ہوتے، دونوں کو اتار کے پھینک دیا جاتا ہے اور نیچے جو خاموش پانی ہے اس کو بندہ اتنا محفوظ رکھتا ہے کہ منہ کے ذریعے اپنے اندر لے جاتا ہے۔ مقصد کیا تھا کہ اگر کہیں باطل اوپر نظر آ جائے تو مسلمانوں دین سے بیزار نہ ہو جانا کہ ہم تو کسی کام کے نہیں، ہمارا تو دین صحیح نہیں، باطل اوپر آ گیا ہے، ورلڈ بینک ان کا ہے، اسلحہ ان کا ہے، ٹیکنالوجی ان کی ہے، فلاں جگہ ان کا قبضہ ہو چکا ہے۔ دائمی قرآن نے کہا یہ جھاگ ہے اور جھاگ نہیں نیچے بھاگ ہے، اوپر جھاگ ہے۔ وہ خواہ عراق ہو، خواہ افغانستان ہو، خواہ وہ لبنان ہو، خواہ وہ غزہ ہو، گروزنی ہو، وہ کشمیر ہو، وہ چیچنیا ہو، وہ جہاں کے بھی حالات ہیں، وہ جھاگ ہے۔ اور جھاگ کو بالآخر کوئی بندہ ہی نہیں، ہوا ہی آتی ہے اٹھا کے دور پھینک دیتی ہے، لہریں آتی ہیں جب سمندر کے اندر سے اٹھتی ہیں تو پھر جھاگ اوپر نہیں رہتا، جھاگ کہیں درختوں پہ گر جاتا ہے، کہیں بحر کناروں پہ گر جاتا ہے، پھر جو مچل کے چلتا ہے وہ پانی کی اپنی لہریں ہوتی ہیں۔ ہم اس دین والے نہیں ہیں جو اٹھتے سورج کے پجاری بن جائیں اور چڑھتے سورج کی ہواری بن جائیں، نہیں، امریکہ اگر اس فضا میں اڑنا بھی شروع کر دے ہم اس پہ تھوک کے کہیں گے یا رسول اللہ تمہاری غلامی پہ ہمیں فخر ہے۔ یہ دین ہونا چاہیے، یہ ایمان ہونا چاہیے۔ میرے رب نے دو مثالیں دی، فرمایا سونے کے اوپر بھی جھاگ، چاندی کے اوپر بھی جھاگ، لوہے کے اوپر بھی جھاگ۔ اور یہ بھی ضروری ہے، سونا اس وقت تک گلے کا ہار نہیں بنے گا جب تک اس میں سے جھاگ نہیں نکلے گا، اس وقت تک سر کا تاج نہیں بنے گا جب تک خبیث جھاگ اندر سے باہر نہیں نکالا جائے گا، اس وقت تک لوہے کی تلوار نہیں بنے گی جب تک کہ اس کے اندر گندے مادے وہ جھاگ کی شکل میں باہر نہیں نکلیں گے۔ لہذا باطل پرستوں کے یہ حملے ہم پر، اس میں بھی حکمت ہے، خبث نکلنا چاہیے اور جھاگ جدا ہو جانا چاہیے۔ اور جو سچ ہے وہ یقیناً اللہ فرماتا ہے زمین کا وارث وہی بننے والا ہے۔ حکمت کی باتیں ہیں، مہینوں بحث کی مستحق ہیں۔ دونوں مثالوں کے اندر رب ذوالجلال نے مثالیں دے کر پتہ کیا فرمایا، کذالک یضرب اللہ الحق والباطل۔ فرمایا یہ سونے کی بات سن کے کہیں کسی جیولری کی دکان پہ نہ چلے جانا، سونے کی بات سن کے تو سونے کا خیال کرنا۔ کذالک یضرب اللہ الحق والباطل، لوگوں تمہیں سونے کی طرح متوجہ کرنے کی ضرورت نہیں، اس لیے مثال نہیں دی، فرمایا ہم تو حق باطل بیان کر رہے ہیں۔ حق باطل بیان کرنا مقصود ہے، حق کون ہے؟ پانی، سونا، چاندی۔ باطل کون ہے؟ پانی کے اوپر جھاگ، سونے کے اوپر جھاگ۔ اللہ فرماتا ہے کبھی بھی وہ جھاگ باقی نہیں رہتا، کوئی جلدی اتارے یا ہوائیں آئیں اور اتار دیں، خشک ہو جائے، ہو جائے گا، انشاءاللہ ہو جائے گا۔ شب گریزہ ہوگی آخر جلوائے خورشید سے، یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے۔ امریکہ کا وہ بدماش بھیڑیا اور وہ خونخوار امریکہ اپنے واشنگٹن کے پنجرے میں بند ہوگا اور انشاءاللہ اذانوں کی آواز آ رہی ہوگی۔ اس واسطے ہمیں ایسے دین کی ضرورت نہیں ہے جو جھک جانے والا ہو اور مشکل آنے پر سر دبا دینے والا ہو، نہیں، ہمارا قرآن بول رہا ہے، ہمارے ساتھ ہے۔ جھاگ اوپر ہی ہوتا ہے مگر جھاگ اوپر سمجھا نہیں جاتا، آ گیا ہے اوپر جھاگ تو کوئی بات نہیں، بھاگ جائے گا، ہٹ جائے گا، نیچے پانی ہے اور پانی جو رکھا جائے گا تو کیسے محفوظ کر کے، زمین بھی پلائے گا، دل بھی پلائے گا، پیارا بڑا ہوگا اور سونا سر پہ ہوگا، گلے میں ہوگا۔ اس واسطے فرمایا یہ حق ہے، یہ ہر بندے کی ضرورت ہے اور انشاءاللہ۔ اور یہ بھی دے دیا گیا کہ جتنا بھی برا عمل ہے وہ یہ ہے جس طرح جھاگ ہوتا ہے،
اور نیکی جو ہے وہ ہے سونا نیچے اور پانی نیچے. لہذا دنیا میں سینموں میں جھاگ ہے, دنیا میں شراب میں جھاگ ہے, دنیا میں جوئے اور حرام کاریوں میں جھاگ ہے, دنیا کی اریانی فواہشی ایک جھاگ ہے, دنیا کی یہ رونقیں جھاگ ہیں, دنیا کے یہ نشے جھاگ ہیں, اور حقیقت میں تلاوت قرآن ہے, حقیقت میں نماز ہے, حقیقت میں روزہ ہے, حقیقت میں حج ہے, حقیقت میں زکوٰۃ ہے. اللہ فرماتا ہے, یہ سن لو میری مثال, اما الزباد فیذهب جفا, فرمایا وہ جھاگ جو ہے وہ اچانک اٹھ جائے گا, واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض, فرمایا جو لوگوں کو چیز فائدہ دیتی ہے اسے ہی باقی رکھوں گا زمین میں. اس واسطے ہمیں جب رب نے حوصلہ دیا پکی بات کی, تو وہ مومن کیسے ہوگا جو ان باتوں پہ یقین نہیں رکھے. ہمارے سامنے جو بھی باطل جس طرح بھی آ جائے, ہمیں قرآن کہہ رہا ہے یہ جھاگ ہے, ہم جھاگ سمجھیں گے اور جھاگ ثابت ہوگا انشاءاللہ. اور یہ آزمائش ابتلا ہماری ہے, کیونکہ کچھ صفائی کا مقصد بھی جھاگ پیدا کرنے کا ہوتا ہے. اس واسطے پورے حوصلے سے, پورے اطمینان سے, کسی کو ایک فیصد بھی شک نہ ہو, اپنے ایمان پر تنقید نہ کرے, اپنے اسلام پر مشق ستم بنا کر باتیں نہ کرے, دکانوں اور تھڑوں پہ بیٹھ کر اسلامی تعلیمات کو کوئی ہیچ نہ بتائے. میں مطمئن ہوں اگرچہ خراب ہے ماحول, خزاں کے بعد کا موسم بہار ہوتا ہے, انشاءاللہ وہ بہار آنے والی ہے. اور اس سلسلے میں ہمارا اپنا جو کردار ہونا چاہیے وہ میں اختصار سے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, اور تڑپ یقیناً مجھے پتا ہے ہر قلب صادق یہی رکھتا ہے. یہ کوئی میرے دل میں علیحدہ نہیں, ہر دل میں ہے, اور کہیں ہو سکتا مجھ سے کہیں زیادہ آگے ہو, آگے ہو. یہ رب کی دیوی تقسیم ہے, کیوں تقسیم ہے, ہو سکتا ہے جس کو کوئی سب سے اچھا سمجھے وہ سب سے نچلا ہو, اور جس کو کوئی بھی نہ دیکھ رہا ہو اس کے دل میں سب سے زیادہ بہار ہو. اس واسطے میں یہ سمجھتا ہوں, میں تو بطور وکیل بول رہا ہوں, اصل جذبوں میں مالک اور ہیں, اور ہو سکتا ہے اس مجمع میں میرے سے کہیں زیادہ خالص جذبے رکھنے والے اور باطل کے جبڑوں کو چیرنے والے اہنی جذبات موجود ہوں, لیکن وکالت ایک میرے ذمہ ہے اور میں کر رہا ہوں. اور میں یہ کہوں گا, اگر بدن ہمارے کچھ نہ کریں اتنا تو ہو ہی جائے گا, گر بدن ہمارے کچھ نہ کریں, گر بدن ہمارے کچھ نہ کریں اتنا تو ہو ہی جائے گا کہ اپنی بوٹی بوٹی سے ایک کمرہ تو بن جائے گا. اسلام پردیسی ہے, اسلام کے پاس گھر نہیں ہے. گر بدن ہمارے کچھ نہ کریں اتنا تو ہو ہی جائے گا کہ اپنی بوٹی بوٹی سے ایک کمرہ تو بن جائے گا, سب دنیا کے کاشانوں سے کیا اونچا رتبہ پائے گا کہ اس کمرے کی چھت پہ پھر دین کا جھنڈا لہرائے گا. جب میرے دین کو ہر جانب سے دشمن آ کے دکھ دیں گے, جب میرے دین کو ہر جانب سے دشمن آ کے دکھ دیں گے, ہم اپنی جان کے حجرے میں اسلام پیارا رکھ لیں گے. یہ ہمارا منصب ہے, یہ ہماری ڈیوٹی ہے, یہ ہمارا نظریہ ہے, جس کو میں نے اپنے اشعار کی شکل میں تمہارے سامنے پیش کر دیا ہے. اور میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہمارے لیے جو اعلان ہے وہ 100 شہید کا ثواب ہر سنت کے اوپر اجر ہے, اور ثواب اپنی جگہ. اس کے علاوہ جو تقاضے ہیں باطل کے حملوں کی وجہ سے وہ اپنی جگہ ہے. آج ہمیں نہ کسی ایسے مسئلے کی ضرورت ہے, نہ ایسے دانشور کی ضرورت ہے کہ جو مسلسل ہم پہ حملے ہوتے رہیں اور ہمیں کہو مزید کھاؤ مزید کھاؤ. کسی آنے والے طوفان کا ڈراوا دے کر نہ خدا نے ہمیں ساحل پہ ڈبونا چاہا کہ آگے جاؤ گے مر جاؤ گے, بھوکے ہو جاؤ گے, حملہ ہو جائے گا, پاکستان مٹ جائے گا, یہ ہو جائے گا, ان دلانا فائر آ گئے ہو. کسی آنے والے طوفان کا ڈراوا دے کر نہ خدا نے ہمیں ساحل پہ ڈبونا چاہا, نہیں ہم ڈوبیں گے نہیں. انشاءاللہ ہمارے پاس قرآن ہے, ہمارے پاس اس قرآن کا دھیان ہے, اور یہ شروع سے ہمارے پاس پہچان ہے باطل کے فر و فال میں حفاظت کے واسطے. یورپ زرہ میں ڈوب گیا دوستہ قمر, ہم پوچھتے ہیں شیخ کلیسا نواز سے, مشرق میں جنگ شر ہے تو مغرب میں بھی ہے شر, حق سے اگر غرض ہے تو زیبہ ہے کیا یہ بات, اسلام کا محاسبہ یورپ سے درگزر. یہ جو پالیسی ہے یورپ کو ہر معاملے میں چھوٹ اور اسلام کا ہر معاملے میں محاسبہ, ہم اسلام سے یہ ظلم نہیں ہونے دیں گے کہ اس ہر وقت کٹہرے میں, ہر وقت اس پہ پابندیاں, ہر وقت اس کو تانے کہ تو روشن خیال بن جا. ہم سے بڑا روشن خیال کون ہو سکتا ہے, وہ امت جس نے 65 علوم اپنی عقل سے تیار کیے, ان سے بڑا روشن دماغ کون ہو سکتا ہے. لہذا یہ ہمارے خلاف بغاوت ہے کفر کی, اور ہمارے پاس یہ سازشیں ہو رہی ہیں, ان تمام سازشوں کا
سینہ چاک کرنے کے لیے ہمیں درس قرآن کی طرف متوجہ ہونا ہے اور قرآن مجید کا پیغام ہمیں پوری حماست دینی کے ساتھ آگے پہنچانا ہے، اس انداز میں کہ دور دور تک اس کے ثمرات باقی رہیں، اس کے اثرات باقی رہیں۔ خدا کی قسم ہے، اگر ایک بندہ جو گمراہ تھا اگر تمہارے سمجھانے سے راہ راست پر آ گیا تو پوری دنیا کے صدقہ کرنے سے بڑا ثواب مل جائے گا۔ اس واسطے راہ حق کی طرف، راہ دین کی طرف اور ان زرعی اصولوں کی طرف آنا یہ ہماری سب سے بڑی ڈیوٹی ہے۔ اور اپنی گفتگو اس پہ ختم کروں گا، سونا جنگل رات اندھیر چھائی بدلی کالی ہے، سونے والو جاگتے رہنا چوروں کی رکھوالی ہے، آنکھ سے کاجل صاف چرا لیں یا وہ چور بلا کے ہیں، تیری گچھڑی تاکی ہے اور تو نے نیند نکالی ہے۔ اور پھر ایک بار پھر صراط مستقیم کا تمہارے لیے وہی پیغام ہے، اجاڑ ہو گئے عہد کہن کے میخانے، پرانے بادہ پرستوں کی یادگار ہوں میں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ تب